نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم وعلى آله الطيبين الطاهرين المطهرين وصحبه الكرام المتقين المخلصين المكرمين وأولياء أمته والصالحين وعلماء ملته والعاملين وعلينا معهم أجمعين إلى يوم الدين أما بعد قال سيدنا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم بعثت أنا والساعة كهاتين قال ودم السبابة والوسطى روا هذا الحديث انس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي الحبيب المصطفى صلى الله تعالى عليه واله وسلم واخرجه الامام البخاري والامام مسلم في صحيحيهما معزز معتكفين ومعتكفات جملہ مشائخ عظام علماء کرام خواتین و حضرات عزیز طلبہ و طالبات سامعین و سامعات شرق تا غرب پوری دنیا کے ٹی وی نیٹ ورک کے ذریعے اس عظیم روحانی اجتماع میں حاضرین و حاضرات اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق نے ہمیں دین کی محبت اور معرفت اور اپنی راہ پر چلنے کی توفیق مرحمت فرمائی اور خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو رمضان المبارک کے آخری عشرہ میں اللہ رب العزت کے در پر اس کے منگتے بن کے بیٹھے ہیں اور پوری دنیا اسلام میں مساجد میں جتنے لوگ اس عشرہ مبارکہ میں اللہ کے حضور معتکف ہیں یہ سب نعمت اللہ کی توفیق کے بغیر کسی کو نصیب نہیں ہوتی منہاج القرآن کو اس عظیم اس صدی کی عظیم احیاء اسلام اور تجدید دین کی تحریک کو اس صدی کی عظیم اصلاح احوال امت کی تحریک کو اس صدی کی عظیم فروغ و اشاعت دین کی تحریک کو اس صدی کی عظیم اقامت و غلبہ دین حق کی تحریک کو یہ شرف حاصل ہے کہ حرمین شریفین کے بعد ہر سال عالم اسلام کا سب سے بڑا اعتکاف منہاج القرآن کے اس مرکز پہ ہوتا ہے اور پھر اضافتاً آپ کو قدوۃ الاولیاء حضور سیدنا طاہر علاء الدین الگیلانی البغدادی قدس سر العزیز کا سایہ عاطفت نصیب ہوتا ہے اور پھر آپ سلطان الاولیاء سید العارفین امام الکاملین حضور داتا گنج بخش سیدنا علی حجویری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بستی میں معتکف ہوتے ہیں اور حضور سیدنا غوث العظم غوث الثقلین
ملحق الاساغر بالاکابر سلطان الکل سیدنا شیخ عبد القادر الجیلانی رضی اللہ تعالی عنہ, ان کے فیوضات اور ان کی توجہات میں سے حصہ پاتے ہیں, اور جمیع اولیاء امت اور مشائخ ملت اور تمام طرق اور سلاسلے سلوک و طریقت کے اولیاء, طریقہ قادریہ, طریقہ چشتیہ, طریقہ نقشبندیہ مجددیہ, طریقہ سہروردیہ, طریقہ شاذلیہ, طریقہ رفاعیہ سمیت دنیا کے جتنے سلاسل اور طرق ہیں صوفیاء کے, ان اولیاء اور صالحین کی توجہات اور برکات میں سے حصے پاتے ہیں. چونکہ اس تحریک پر جمیع اولیاء امت کا سایہ ہے, اور یہ مجمع البرکات ہے. اسی وجہ سے اس زمانے میں یہ تحریک منبع الحسنات ہے اور مصدر الخیرات ہے. اس سے خیرات کے چشمے پھوٹ رہے ہیں, نیکیوں کے, تقویٰ کے, پرہیزگاری کے, علم کے, معرفت کے چشمے ابل رہے ہیں, اور لاکھوں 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 انسان اس تحریک کی کاوشوں سے راہ راست پہ آ رہے ہیں. انہیں کھویا ہوا دین واپس مل رہا ہے, ان کے بگڑے ہوئے عقائد سنور رہے ہیں. وہ بھولے بھٹکے لوگ جو بد اعتقادی کا شکار ہو گئے تھے, وہ پلٹ کر پھر سوئے گنبد خضرا چل پڑے ہیں. ان کا تاجدار کائنات سے ٹوٹا ہوا تعلق غلامی جڑ رہا ہے, ان کا اللہ جل مجدہ کے حضور ٹوٹا ہوا ربط بندگی جڑ رہا ہے. آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ مشرق سے مغرب تک, یہ صرف اب اہل پاکستان کی بات نہیں, جو تحریک منہاج القرآن کی برکتوں سے فیضیاب ہو رہے ہوں, پورا ہند, سرزمین ہند کا کریا کریا, شہر شہر اس کے فیوض و برکات سے متمتع ہو رہا ہے. بنگلہ دیش کا شہر شہر کریا کریا, افغانستان کا شہر شہر کریا کریا, اس سے بڑھ کے اب ایران, پھر عالم عرب مشرق وسطی, پھر اس کے بعد مصر سے لے کے مغرب, الجزائر, سوڈان, ایریٹیریا, اور شرق تا غرب جتنے بلاد عالم ہیں جہاں مسلمان آباد ہیں, وہاں وہاں تک نہ صرف مشن کی آواز پہنچ رہی ہے, ہماری اس تحریک سے جنم لینے والی کتب, مصنفات اور مؤلفات تفسیر میں, علوم قرآن میں, حدیث میں, 150 کتب صرف علم الحدیث میں لکھی گئی ہیں. 150 کتب جو پچھلے کئی سو سال کی تاریخ میں کوئی زمانہ اس کی مثال پیش نہیں کرتا. اللہ رب العزت نے یہ شرف اس تحریک منہاج القرآن کو عطا کیا. سلوک میں, معرفت میں, سلوکیات میں, تاریخ میں, سیرت میں, علم قرآن میں, تفسیر میں, حدیث میں, فقہ میں, الغرض علوم جدیدہ میں, علوم قدیمہ میں, ایک ذخیرہ ہے 500 کتب کا جو دنیا کے مختلف زبانوں میں چھپ چکا ہے, عربی میں, انگلش میں, اردو میں, ہندی میں, نارویجن زبان میں, ڈینش میں, فرینچ میں, اسپینش میں. آپ تصور نہیں کر سکتے کہ دنیا کی کس کس زبان میں یہ تحریک منہاج القرآن سے جو علم کے چشمے نکل رہے ہیں, علم مصطفیٰ کے, ان کے ترجمے ہو کر اس پورے آفاق کے عالم کے کونے کونے کو منور کر رہے ہیں, عرب و عجم استفادہ کر رہے ہیں. یہ تحریک عالمی سطح پر احیاء اسلام کا فریضہ انجام دے رہی ہے. اہل پاکستان کو مبارک ہو. جن کو اس کا فہم ہے یا نہیں, یہ نصیب کی بات ہے. تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 14ویں کا چاند انگوشت مبارک سے ٹکڑے کر کے دکھا دیا تھا. جن کا نصیب تھا ایمان لے آئے, جن کا نصیب نہ کافر کے کافر رہے. ڈوبے سورج کو پلٹا کے دکھا دیا تھا,
نصیب والے مومن ہو گئے، بد نصیب کافر رہے۔ پتھروں نے سلام پڑھ کے دکھا دیا تھا، درخت سجدہ ریز ہو گئے تھے، کنکریاں کلمہ پڑھتی تھیں، اونٹ بکریاں سجدہ کرتے تھے، زمین سے آسمان تک معجزات ہی معجزات تھے، مگر جن کا نصیب تھا مان گئے، جو بد نصیب تھے ان کی آنکھوں پہ پردے رہے۔ ہماری حیثیت کیا ہے؟ ہم تو آقا علیہ السلام کے ادنا غلاموں کی آخری قطار میں بھی کھڑے کیے جانے کے قابل نہیں، ہم تو کوئے مصطفیٰ کے سگوں میں سے ہیں، ہم تو کوڑا کرکٹ بھی نہیں ہیں۔ لہذا یہ سب فیض مصطفیٰ ہے، یہ فیض صدیق اکبر ہے، یہ فیض فاروق اعظم ہے، یہ فیض عثمان غنی ہے، یہ فیض علی شیر خدا ہے، یہ فیض حسنین کریمین ہے، یہ فیض اویس قرنی ہے، یہ فیض امام جعفر صادق ہے، یہ فیض امام اعظم ہے، یہ فیض فضیل ابن ایاز ہے، یہ فیض ابراہیم ابن ادم ہے، یہ فیض بشر الحافی ہے، یہ فیض ذنون مصری ہے، یہ فیض غوث اعظم ہے، یہ فیض خواجہ اجمیر ہے، یہ فیض داتا حجویر ہے، یہ فیض شیخ سرہند ہے۔ ارے لوگوں، یہ ایک کائنات ہے فیوزات کی، جس وجہ سے شرق سے غرب تک اس تحریک کے جھنڈے لہرا رہے ہیں اور کروڑوں لوگ اپنے سینے جہالتوں اور ضلالتوں سے پاک کر کے ایمان کے نور سے چمکا رہے ہیں۔ جن کے پردے اٹھ گئے انہیں ان کی قدر ہے، جو اندھے ہیں ان کی ناقدری سے کچھ فرق نہیں پڑتا۔ جنہوں نے نہیں ماننا تھا وہ حسین کو نہیں مانے، جنہوں نے نہیں ماننا تھا انہوں نے حسین کا سر قلم کر دیا، انہوں نے علی اکبر و علی اصغر کو شہید کر دیا، انہوں نے سیدہ زینب اور زین العابدین کو قیدی بنا دیا۔ جنہوں نے نہیں ماننا تھا وہ غوث العظم کو نہ مانے، نہیں ماننا تھا وہ خواجہ اجمیر کو نہ مانے۔ ہماری تو حیثیت ہی کچھ نہیں ہے، ہم تو ان کے غلاموں کی آخری صف میں جہاں جوتے رکھے جاتے ہیں اس میں بھی بیٹھنے کے قابل نہیں۔ ہم کیا ہیں؟ تنکوں کی حیثیت بھی نہیں، اس سے بھی ہلکے ہیں۔ لہذا ہر کسی کو ہر کوئی نہیں مانتا، اگر ہر کوئی مانتا تو معجزات مصطفیٰ دیکھ کر کوئی ابو جہل نہ رہتا، ابو لہب نہ رہتا، اور تبت یدا ابی لہب نہ نکل اترتی، اور انا شانئک ہو الابتر کا نزول نہ ہوتا۔ اگر ہر کوئی مان لیتا تو پھر کوئی یزید نہ رہتا، کوئی فرعون نہ رہتا، کوئی قارون نہ رہتا۔ یہ نصیب کی بات ہے۔ آج کا دور فتن کا دور ہے، حق اور باطل کی جنگ ہر دور میں رہی، حضرت نوح علیہ السلام کے خلاف بھی تھی، حضرت ابراہیم کے خلاف بھی تھی، ادھر ابراہیم تھے ادھر نمرود تھا، ادھر موسیٰ تھے ادھر فرعون تھا، حق و باطل کی جنگ ہر دور میں رہی۔ اس دور میں فتنوں کا غلبہ ہو گیا۔ خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو آج دور فتن میں حق کے چراغ جلا رہے ہیں، خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو آج فتنوں کے دور میں نور کے چراغ لے کر اندھیروں کے ساتھ لڑ رہے ہیں۔ تحریک منہاج القرآن نے الحمدللہ تعالی دینی دنیاوی ہر اعتبار سے اصلاح کا فریضہ، اس کا بیڑا اٹھایا، فریضہ نبھا رہی ہے، اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں مصطفی انقلاب کے پروانوں جب انشاءاللہ غلبہ دین حق کی منزل آپ کو نصیب ہوگی۔ پچھلے سال دسمبر اور جنوری میں ہم نے آزان دی تھی، آزان دی تھی، فقط آزان دی تھی، جماعت ابھی باقی ہے۔ آزان دینے والا مؤذن جماعت کے کھڑے ہونے تک درمیان میں شور شرابہ نہیں کرتا، وہ ایک بار آزان دیتا ہے پھر چپ کر کے بیٹھ جاتا ہے۔
जब सफें बन जाती हैं और 1 करोड़ नमाजी तैयार हो जाते हैं, 1 करोड़ नमाजी जब तैयार हो जाएंगे तो इकामत कही जाएगी, और इकामत के नतीजे में जब 1 करोड़ नमाजी खड़े हो जाएंगे तो फिर जमात कायम होगी, और जिस दिन जमात कायम होगी उस दिन बातिल खसो खाशाक और तिनकों की तरह बह जाएगा और दीन हक के खलबे का झंडा लहराएगा। हम छोटी छोटी बातों में नहीं उलझते, हम सुनार की ठुक ठुक नहीं करते, हम सुनार की ठुक ठुक नहीं करते, हम लोहार की एक ही लगाएंगे। पहले अजान दी, दुनिया ने जान लिया कि ये तहरीक और इसके कारकुन उठ जाएं तो दुनिया को हिला के रख देते हैं, जलजला बपा करके रख देते हैं, और खुदा का शुक्र है अभी मैं जवान हूं, मेरे अज़्म और वलवले में कमी नहीं है। जब जमात का वक्त आएगा तो जमात खड़ी होगी और इंशाअल्लाह ताला जुल्म और इस्तिब्दाद, जबर बरबरियत और गुमराही और जलालत के बादल छट जाएंगे और आसमानों पर मुस्तफ़ी इनकलाब का सूरज तलू होगा। आपका काम, आपका काम इस एतिकाफ को इतना बढ़ाना है कि जल्द वक्त आने पर पूरा मुल्क एतिकाफ गाह बन जाए। ये चंद इब्तदाइया कलिमात थे, आपने करोड़ नमाजी तैयार करने हैं, आप मेरी बात समझ रहे हैं, वो करोड़ नमाजी के इकामत पर खड़े हो जाएं। मुअज्जज़ ख़वातीन व हज़रात, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिसे हजरत अनस इब्न मालिक रजी अल्लाह तआला ने रिवायत करते हैं, और मैं हाजी अब्दुर्रऊफ साहब को और हाजी इकबाल साहब को और ए आरवाई के अहबाब को और क्यू टीवी को कहूंगा कि जब ये खिताब टीवी पर ऑन एयर हो तो ये हिस्सा न काटिए, ये भी उस उम्मत के लिए पैगाम है, लफ्ज बलफ जारी कर दें, हर शख्स तक ये पैगाम पहुंचने दें। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं और कयामत, मैं उस वक्त में मबूस हुआ हूं कि मैं और कयामत इन दो उंगलियों की तरह करीब हैं। आका अलैहिस्सलाम ने इन दो उंगलियों को बाहम जोड़ दिया, जिसका मतलब यह है कि आका अलैहिस्सलाम के इसी दौर में क़ुर्ब कयामत के आसार नमूदार होने लग जाएंगे। वो आसार जिन्हें हुजूर अलैहिस्सलाम ने फितना कहा, फितनों का वो दौर शुरू हो चुका, आज हम उन फितनों का जिक्र करेंगे और आप जायजा लेंगे कि आका अलैहिस्सलाम की बसीरत का क्या आलम, जो कुछ आज हो रहा है उसको आंखों के सामने रखिए, और जो कुछ आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया है अहादीस नबवी के अल्फाज एक एक लफ्ज गौर से सुनते जाइए, और फिर देखिए कि है कोई एक चीज
جو فرمان مصطفیٰ سے مختلف ہو اور جس کی آقا علیہ السلام نے پیشگی خبر نہ دے دی ہو. آج رات ان فتنوں کا ذکر ہوگا, پھر ان فتنوں سے بچاؤ کیسے ممکن ہے, بچاؤ اس کا ذکر کل رات سے شروع ہوگا انشاءاللہ تعالی. ارشاد فرمایا حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ قیامت سے قبل جو فتنے ظاہر ہوں گے اور جس دور فتن میں ہم اس وقت موجود ہیں, ارشاد فرمایا کہ ان میں ایک بہت بڑا فتنہ یہ ہوگا کہ ان اللہ لا یقبض العلم انتزاعا ینتزعه من العباد ولكن یقبض العلم بقبض العلماء. فرمایا کہ علم اٹھا لیا جائے گا, یہ بات میں نے کل بھی کی تھی, آج یہاں سے ابتدا ہو رہی, علم اٹھا لیا جائے گا. اور آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ علم دنیا سے اس طرح نہیں اٹھایا جائے گا کہ لوگوں کے سینوں میں سے چھین لیا جائے, نکال لیا جائے, نہیں, بلکہ علماء ربانیین سچے حاملان علم, سچے وارثان علم یکے بادیگرے ایک ایک کر کے دنیا سے اٹھتے چلے جائیں گے. جب علم محمدی کے سچے وارث یکے بادیگرے دنیا سے اٹھتے چلے جائیں گے تو اس طرح گویا ان علماء ربانیین کے دنیا سے اٹھ جانے سے علم بھی اٹھ جائے گا, علم حق اٹھ جائے گا. اور پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا حتی اذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا, جب کوئی ایک بھی عالم ربانی نہیں بچے گا یا جہاں جس شہر قریے خطے علاقے سے عالم حق اٹھ جائے گا وہاں لوگ جاہلوں کو جو علم حق سے خالی ہیں اور اس کے صحیح وارث و حامل نہیں انہیں اپنا سربراہ سردار بنا لیں گے. فسئلوا, پھر ان سے دین کے سوال کرنے لگ جائیں گے. فافتوا بغیر علم, اور وہ علم حق کے بغیر فتوے دیں گے. فضلوا وادلوا, وہ خود بھی گمراہ ہوں گے اور لوگوں کو بھی گمراہ کریں گے. یہ وہ فتنہ ہے اور وہ علامت ہے جسے آپ ہر روز کثرت کے ساتھ دیکھتے ہیں, اس کی وضاحت کی چنداں ضرورت نہیں, اسے آپ دیکھتے ہیں کہ کس طرح علماء حق کی کمی ہوتی جا رہی ہے, کس طرح دنیا علماء ربانیین سے خالی ہوتی جا رہی ہے, اور ان کی جگہ کس طرح علماء سو لیتے چلے جا رہے ہیں اور لوگوں کو علماء سو جھوٹے فتوے دے کر کس طرح گمراہ کرتے ہیں, کس طرح ان کے ذہنوں کو پراگندا کرتے ہیں, کس طرح امت کو تفرقہ میں مبتلا کرتے ہیں, اور کس طرح اپنی بد اعمالیوں اور بے علمیوں کی وجہ سے امت کو راہ حق سے پھسلاتے ہیں اور دین کو بدنام کرتے ہیں, دین کو ہلکا کرتے ہیں, اور معاشرے کی نگاہ میں وہ اپنے بے کردار ہونے کے باعث دین کے وقار کو کس طرح ختم کرتے چلے جا رہے ہیں. اب اس کے بعد آج میں احادیث کا تذکرہ کروں گا, تھوڑی تھوڑی وضاحت کرتا جاؤں گا, مضمون اتنا جامع ہے کہ صرف احادیث نبوی ہی آج کا خطاب ہوگا. میں چاہتا ہوں تاکہ عین کلام مصطفیٰ کو سنیں, الفاظ نبوت کو سنیں, اور براہ راست آقا علیہ السلام کے کلمات مبارکہ سے
پورے فتنوں کے تصور کو سمجھیں اور آج کے دور میں اس کے نقشے کو دیکھتے چلے جائیں. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ مزید روایت کرتے ہیں کہ فتنوں میں سے ایک فتنہ یہ ہوگا کہ ایک زمانہ آئے گا کہ پورا دور اخلاقی برائیوں سے بھر جائے گا. فرمایا ان من اشراط الساعہ ان یرفع العلم, ان علامتوں میں سے جن کو فتنہ قرار دیا جا رہا ہے, ایک یہ ہے کہ علم اٹھا لیا جائے گا. ویکثر الجہل, اور جہالت چھا جائے گی, ہر طرف جہالت ہوگی, علم اور فہم کم ہو جائے گا, شعور اور آگہی کم ہو جائے گی, دانش عقل اور بصیرت کم ہو جائے گی, اور لوگوں کو عقل اور دانش کی بات سمجھ بھی نہیں آئے گی, چونکہ جہالت بیچنے والے بہت ہوں گے, جھوٹ کا سودا دینے والے بہت ہوں گے, گمراہی پھیلانے والے بہت ہوں گے, ٹی وی پر بھی, میڈیا پر بھی, اخبارات میں بھی, ممبروں پر بھی, مساجد پر بھی, سیاست میں بھی, مذہب میں بھی, معاشرے میں بھی, وہ لوگ جو گمراہی پھیلا رہے ہوں گے, جہالت پھیلا رہے ہوں گے, لوگوں میں بے شعوری پھیلا رہے ہوں گے, ان کی کثرت ہو جائے گی, اور حق کی بات اور صحیح شعور کی بات کرنے والے کم ہوں گے, سو ان کی بات اتنی نہیں سنی جائے گی. فرمایا جہل کثرت کے ساتھ پھیل جائے گی. وَيَكْثُرُ الزِّنَا, بدکاری معاشرے میں عام ہو جائے گی. وَيَكْثُرُ شُرْبُ الْخَمْرِ, شراب کا پینا عام ہو جائے گا. وَيَقِلَّ الرِّجَالُ وَيَكْثُرُ النِّسَاءُ, لوگوں کے گھر بیٹیاں زیادہ پیدا ہوں گی, بیٹے کم پیدا ہوں گے مقابلتاً. آقا علیہ الصلوۃ والسلام گن گن کے دور فتن کے آثار و احوال کا بیان فرما رہے ہیں. اور پھر حضرت عبداللہ ابن مسعود اور حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, اور یہ حدیث بھی متفق علیہ, سب بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث بیان کر رہا ہوں. دونوں نے فرمایا کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ آخری زمانہ آئے گا, جہالت اترے گی اور چھا جائے گی پورے زمانے میں. آپ اپنے معاشرے کے حالات کا جائزہ لے لیں کہ لوگوں میں اچھے برے کی تمیز کش نہیں رہی, ڈاکو چور اور امانت دار محافظ, اس کا امتیاز ختم ہو گیا ہے. جو لوگ ان کو لوٹتے ہیں, ان کا مال حرام کے طور پہ کھاتے ہیں, جو خیانت کرتے ہیں, قوم کا خزانہ ڈاکوؤں کی طرح لوٹتے ہیں, 5 سال ان کو گالیاں دیتے ہیں پھر انہی کو ووٹ دیتے ہیں. جہالت اور بے شعوری اتنی چھا گئی ہے, فرمایا, اور شعور اتنا کم ہو جائے گا. وَيَكْثُرُ فِيهَا الْحَرْجُ وَالْحَرْجُ الْقَتْلُ, اور فرمایا حرج بڑھ جائے گا, حرج بڑھ جائے گا. صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ حرج کیا ہے, فرمایا قتل و غارت گری اور دہشت گردی. دیکھتے آئیے, ہر طرف قتل ہوگا, خون خرابہ ہوگا, دہشت گردی ہوگی. اور ایک حدیث میں آقا علیہ السلام نے فرمایا نہ قاتل کو معلوم ہوگا کہ میں اس کو قتل کیوں کر رہا ہوں, نہ مرنے والے کو پتا ہوگا کہ مجھے قتل کیوں کیا گیا, نہ اس کے وارثوں کو پتا ہوگا. اس کا مطلب اجرتی قاتل, پیسے دے کر قاتلوں کے ٹولے خریدے جائیں گے, اجرت پہ قاتل ہوں گے, دڑوں کے دڑے. اور ملک میں, معاشرے میں, اسلامی دنیا میں, عوام میں بد امنی پھیلانے کے لیے قتل عام ہو جائے گا. یہ سارا سلسلہ آپ کے سامنے. اب پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک روز صحابہ کرام کی مجلس میں, اسے امام احمد بن حنبل نے اور ابن ماجہ نے اور ابن ابی شیبہ نے اور طبرانی نے اور امام حاکم نے روایت کیا, اور حدیث صحیح ہے. آپ نے بیان کیا اس طرح کہ ایک زمانہ آئے گا کہ دنیا سے علم اٹھا دیا جائے گا, اٹھ جائے گا. اس پر صحابی, ایک صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَكَيْفَ يَذْهَبُ الْعِلْمُ وَنَحْنُ نَقْرَأُ الْقُرْآنَ وَنُقْرِئُهُ أَبْنَاءَنَا وَيُقْرِئُهُ أَبْنَاؤُنَا أَبْنَاءَهُمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ.
ایک صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ علم کیسے اٹھ جائے گا آپ کی امت سے جبکہ ہم ہمارے اندر قرآن مجید موجود ہے، ہم خود بھی پڑھتے ہیں اور یہ قرآن اپنی اولادوں کو پڑھاتے ہیں، پھر ہماری اولادیں اپنی اولادوں کو پڑھائیں گی، اور اس طرح قرآن پڑھنے اور پڑھانے کا سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا۔ تو جب یہ سلسلہ جاری رہے گا تو قرآن مجید کے ہوتے ہوئے علم کیسے اٹھ جائے گا؟ اس سوال کے جواب میں آقا علیہ السلام نے فرمایا ثقلت کا امک، زیاد تیری ماں تجھے گم کر دے، ان کنت لأراک من افقہ رجل بالمدینہ، میں یہ سمجھتا تھا کہ تو شہر مدینہ کے بڑے سمجھدار لوگوں میں سے ہے اور تو نے عجیب سوال کیا۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا اولیس ھذہ الیہود والنصارى یقرؤون التوراۃ والانجیل ولا یعملون بشیء مما فیہا وفیہما، فرمایا کیا بات کرتے ہو، کیا یہ یہود اور یہ نصارہ مسیحی ان میں تورات موجود نہیں، کیا ان میں انجیل موجود نہیں، اور وہ اس زمانے سے لے کے آج تک تورات اور انجیل اللہ کی کتابوں کو پڑھتے نہیں آ رہے، کیا وہ خود نہیں پڑھتے، کیا اپنی اولادوں کو نہیں پڑھاتے، ان کی اولادیں آگے نہیں پڑھاتی آئیں، نسل در نسل وہ بھی تو پڑھتے آئے ہیں مگر وہ گمراہ ہو گئے، ان کا علم اٹھا لیا گیا، کیوں کہ وہ صرف خالی خولی پڑھتے ہیں مگر جو پیغام تورات اور انجیل نے دیا تھا اس میں کوئی عمل نہیں کرتے۔ جب میری امت قرآن کو فقط پڑھے گی، قرآن کو فقط سنے گی، قرآن کو فقط چومے گی، قرآن کو فقط بیٹیوں کے جہیز میں دے گی، قرآن کو فقط غلاف میں ڈال کے برکت کے لیے رکھے گی، قرآن پر صرف قسمیں کھائے گی، اور ان کا کوئی حقیقی تعلق قرآن سے نہیں رہ جائے گا، اور قرآن کے پیغام کو نہیں سمجھیں گے، اور قرآن کی تعلیمات پر عمل نہیں کریں گے، اور قرآن ان کی زندگی میں نہیں اترے گا، تو پھر قرآن کے امت میں موجود ہونے سے انہیں کوئی عملی نفع نہیں پہنچے گا، وہ اٹھ جائے گا علم ان سے، چونکہ ان کا تعلق قرآن کے علم سے عملاً کٹ چکا ہوگا۔ وہ امت اس وحی کی برکات سے محروم ہو گئی ہوگی، قرآن ان کے لیے صرف قیل و قال کے لیے رہ جائے گا، صرف تقریروں کے لیے رہ جائے گا، صرف مناظروں کے لیے رہ جائے گا، فتویٰ بازوں کے لیے رہ جائے گا، مگر قرآن کی روح لوگوں کے دلوں سے، سینوں سے، زندگیوں سے نکل جائے گی۔ بولیے کیا آج ہم اس مقام تک نہیں پہنچ گئے؟ اونچا بولیے نا، پہنچ گئے۔ پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، فرمایا ایک زمانہ وہ آئے گا، آقا علیہ السلام فرماتے ہیں ایک زمانہ وہ آئے گا جس زمانے میں محصولات کو میں وقت بچانے کے لیے، جہاں طویل مضمون ہے اس کا ترجمہ بیان کروں گا، جہاں مختصر مضمون ہے اس کا عربی متن بھی بتا دوں گا، مگر یہ سب احادیث میری کتاب معارج و سنن میں درج ہیں۔ معارج و سنن حدیث پاک کی وہ کتاب ہے جو میں نے حال ہی میں مکمل کی، 8 جلدوں میں یہ اسی اعتکاف کے آخری دن تک چھپ کے آ رہی ہے، 8 جلدوں میں، اور وہ کام جو 30,000 احادیث کا ذخیرہ میں کینیڈا جانے کے بعد کر رہا تھا، الحمدللہ تعالی وہ 30,000 احادیث کا ذخیرہ بتمام و کمال اس سال مکمل ہو گیا ہے، اور اس کو 3 بڑی کتابوں میں تقسیم کر دیا ہے، جن میں پہلی کتاب 8 جلدوں پر مشتمل معارج السنن للنجات من الدلال والفتن، کل اس کی کاپیاں آ جائیں گی تو آپ کو دکھاؤں گا انشاءاللہ، امید ہے یہ مکمل ہو گئی، سب کچھ اس میں درج ہے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا ایک ایسا زمانہ آ جائے گا
جب میری امت میں لوگ اور حکمران اور لیڈر محصولات کو یعنی ٹیکسز کی آمدنی کو, اب آقا علیہ السلام کے علم کا اندازہ کیجئے, علم نبوت کا اندازہ کیجئے, عزت تو خزل فی او دو ولن, ٹیکسز کی آمدنی کو, محصولات کو جب لوگ ذاتی دولت سمجھ کر کھانے لگ جائیں گے, قوم ٹیکس دے گی, خزانے میں ٹیکس کا سرمایہ جمع ہوگا, اور حکمران بددیانت خائن حرام خور ہوں گے, وہ ذاتی دولت کی طرح ان کو ہڑپ کر جائیں گے, وہ زمانہ آئے گا. اور اس طرح فرمایا والامانت مغنمن, اور امانت کو مال غنیمت سمجھ کے کھایا جائے گا, وہ امانت جو قوم کی امانت ہے, آپ کا مال ہے. اگر پاکستان ہے تو 18 کروڑ غریبوں کا مال ہے, آپ کی امانت ہے. حکمران جب برسر اقتدار آئیں گے تو قوم کی امانت کو مال غنیمت, لوٹا ہوا مال جنگ کا سمجھ کے کھا جائیں گے. اور معاشرے کے لوگ زکات کو تاوان سمجھ گئے, وہ زکات و مخرمن, زکات دینے سے کترائیں گے, اسے چٹی سمجھیں گے, جرمانہ سمجھیں گے, تاوان سمجھیں گے, گنتی کریں گے کہ کم زکات دینی پڑے. آپ دیکھتے آئیے, میرے آقا کا ایک ایک کلمہ کانوں سے سنیے اور دلوں میں جاگ کر اپنے اور اس معاشرے کے احوال کا تجزیہ کرتے چلے جائیے. 1500 سال پہلے میرے آقا نے فرمایا, اللہ کی عزت کی قسم, یوں لگتا ہے کہ آج کا زمانہ پردے اٹھ گئے تھے, مصطفیٰ کی آنکھوں کے سامنے تھا, ہمارے احوال کو دیکھ رہے تھے, ہمارے اعمال کو دیکھ رہے تھے, ہماری قلبی کیفیات کو دیکھ رہے تھے, ہماری خیانتوں کو, بددیانتی کو دیکھ رہے تھے, ہماری لوٹ مار کرپشن کو دیکھ رہے تھے آقا دو جہاں. یہ میرے کلمات نہیں ہیں, یہ آقا علیہ السلام کے فرمودات ہیں. جامع ترمذی کی حدیث ہے اور طبرانی کی, فرمایا کہ زکات کو جرمانہ سمجھا جائے گا, وَتُعُلِّمَ لِغَيْرِ الدِّينِ, اور علم دین کا حاصل کرنے سے لوگ کترائیں گے اور دنیاوی علم کی طرف رغبت بڑھ جائے گی, سمجھیں گے دین کے علم حاصل کرنے کا فائدہ کوئی نہیں, سوسائٹی میں دینی علم کی قدر و قیمت نہیں رہے گی, دینی علم کے لیے لوگوں کی رغبت نہیں رہے گی. کیا بنانا ہے, کیا کرنا ہے, مولوی بنا کر کیا کرے گا, مولوی بنے گا, امام بنے گا, خطیب بنے گا, نہ کوئی پیسہ, نہ ٹکا, نہ عزت, نہ کوئی طاقت. علم دین کی قدر سوسائٹی میں ختم ہو جائے گی, دین کو لوگ نیچا دیکھیں گے, علم دین کو بے قدر دیکھیں گے, اور دنیاوی علم کی رغبت بڑھ جائے گی, اہمیت بڑھ جائے گی. اور پھر ارشاد فرمایا, پھر لوگ ایسا وقت آئے گا کہ بیوی کی اطاعت کریں گے اور ماں باپ کی بات نہیں مانیں گے, ایسا وقت آئے گا کہ اولاد اپنے دوستوں سے زیادہ محبت کرے گی, باپ کو دور رکھے گی, راز کی بات دوست سے کرے گا بیٹا, دوست سے, باپ کو نہیں بتائے گا, باپ سے دور ہو جائے گا, دوستوں کے قریب ہوگا. آج جھانک کر اپنی اولادوں کے حوال پہ غور کرو کہ آج کے موسٹلی اکثر باپوں کو یہ شکوہ نہیں ہے اپنی اولاد سے. اور پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا, مسجدوں میں آوازیں بلند ہوں گی, وظاہرت الاصوات فی المساجد, جھگڑے ہوں گے مسجدوں میں, فساد ہوں گے, آوازیں بلند ہوں گی. اور پھر خاص چیز جو ارشاد فرمائی, فرمایا وساد القبیلتا فاسقہم, پھر وہ دور آئے گا کہ مختلف طبقات اور برادریوں میں جو فاسق, فاجر, شرابی, بدکار, رساگیر, غنڈے, کرپٹ لوگ ہوں گے, فاسق و فاجر, رساگیر, شرابی, زانی, بدکار, رساگیر جو لوگ ہوں گے وہ ان برادریوں, قبیلے اور علاقوں کے لیڈر بن جائیں گے, وہ ان کے ہیڈ اور سربراہ بن جائیں گے.
اور پھر آقا نے فرمایا وکان زعیم القوم ارزلہم، اور پھر وہ لوگ جو اپنے کردار میں گھٹیا ہوں گے، جن کے کردار میں نہ دین ہوگا، نہ امانت ہوگی، نہ دیانت ہوگی، خائن ہوں گے، جھوٹے ہوں گے، بد کردار ہوں گے، لٹیرے ہوں گے، کرپٹ ہوں گے، بد دیانت ہوں گے، کردار میں گھٹیا لوگ، فرمایا وہ قوم کے لیڈر حکمران بن جائیں گے. قوم نیک کردار والے لوگوں کو لیڈر منتخب نہیں کرے گی، قوم اچھے متقی لوگوں کو اپنا رہبر نہیں بنائے گی. گھٹیا، کمینے، جھوٹے، خائن، لٹیرے، کرپٹ، ان کو لیڈر بنایا جائے گا. اور پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا وہ اکرم الرجل مخافت شرہ، پھر لوگوں سے، طاقتور لوگوں سے لوگ ڈریں گے، ان کی عزت کریں گے، عزت کریں گے ان کے کردار کی وجہ سے نہیں، ان کے شر کے خوف سے کہ نقصان پہنچے گا، تھانے میں لے جائیں گے، جیل بھجوا دیں گے، ڈاکہ ڈلوا دیں گے، غنڈہ گردی کروائیں گے. ان کے شر کے خوف سے ان بڑوں وڈیروں کی عزت کی جائے گی، ان کے کردار کی وجہ سے نہیں. اللہ کی عزت کی قسم کھا کر کہیے، ایک ایک لفظ اپنی آنکھوں کے ساتھ، آپ اس معاشرے میں سچا ہوتا نہیں دیکھ رہے؟ اونچا ہاتھ اٹھا کے کہیے، سب کچھ یہ نہیں ہو رہا. کیا یہ میرے لفظ ہیں؟ کیا یہ میرے کلمات ہیں؟ بھائی احادیث نبوی ہیں، 15 صدیاں پہلے تاجدار کائنات نے بتا دیا تھا. اور فرمایا پھر گانے والی عورتیں اور گانے بجانے کا سامان ہر طرف، ہر مجلس میں عام ہو جائے گا. اب کوئی شادی ہوتی ہے ان کاموں کے بغیر؟ سوسائٹی کو بالکل فحاشی، عریانی، بے حیائی کا گہوارہ بنا دیا گیا. اور آقا علیہ السلام نے فرمایا پھر شوربت الخمور، شرابیں سرعام پی جانے لگیں گی، گھر گھر پی جائیں گی شرابیں. کیا شہروں دیہاتوں میں ہر طرف شراب عام نہیں ہو گئی؟ بولیے، یہ سب کچھ کیسے ہے کہ جب قوم کے لیڈر ایسے ہوں گے تو پھر نیچے تک پوری قوم اخلاقی طور پہ برباد ہو جائے گی. ان برائیوں کو جب روکنے والا کوئی نہیں رہے گا جس کے پاس طاقت ہے، تو یہ برائیاں اس معاشرے کا نظام بن جائیں گی. تو آقا علیہ السلام نے فرمایا جب ایسا زمانہ آ جائے تو انتظار کرو، طرح طرح کے آسمانی عذاب لگاتار اس قوم پر اتریں گے، اور یہ نشانیاں یکے بعد دیگرے ظاہر ہوں گی. جس طرح کسی ہار کا دھاگا ٹوٹ جائے تو گرتے ہوئے موتیوں کا تانتا بند جاتا ہے، اس طرح اللہ کے عذاب اس سوسائٹی پر یکے بعد دیگرے اترنے لگ جائیں گے. اس قوم پر عذاب یکے بعد دیگرے اتر رہے ہیں. پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، فرمایا آخری زمانے میں وقت آئے گا، حتی یجعل کتاب اللہ آرا، کہ اللہ کی کتاب قرآن کا ذکر کرنا، اس کا علم، اس کی دعوت، اس کی تبلیغ، اس کا درس، اس کی مجلس، اس پر عمل، اس کو لوگ باعث آر سمجھیں گے. وَيَكُونَ الْإِسْلَامُ غَرِيبًا، اور مسلمان ملکوں میں اسلام اجنبی نظر آئے گا. مسلمان سوسائٹیز میں اسلام اجنبی نظر آئے گا. اور پھر فرمایا علم کم گھٹتا چلا جائے گا، وَيُنْقَصُ الثَّمَرَاتُ، اور پھر یہ جو برکتیں ہیں غلہ میں، ثمرات میں، ان میں بے برکتی ہو جائے گی. وَيُؤْتَمَنُ التُّهَمَا، اور جو لوگ بدنام ہیں، خائن ہیں، کرپٹ ہیں، جو اصل میں تہمت کے لائق ہیں،
उन्हें कौमी अमानत सौंपी जाएगी। अत्तुहमा, जो करप्ट हैं, जो आर्टिकल 62 पे पूरे नहीं उतरते, जो आर्टिकल 63 पे पूरे नहीं उतरते, जिन्हें हमारा आईन कहता है खाइन है, बद्यानत है, चोर है, लुटेरे हैं, डाकू हैं, मुल्क की इक्तदार हुकूमत और शराफत की अमानत उनको दी जाएगी। वयुत्तहमुल उमना, और जो लोग अमानतदार होंगे, नेक होंगे, मुत्तकी होंगे, सदाकत व अमानत वाले होंगे, उन्हें तुहमत दी जाएगी, उन पर इल्जाम लगाए जाएंगे। वयुसद्दकुल काज़िब वयुकज़्ज़बुस सादिक, जो झूठे हैं उन्हें सच्चा करार दिया जाएगा। ये मीडिया क्या कर रहा है? पैसे का खेल है, झूठों को सच्चा बनाकर करोड़ों इंसानों के सामने दिखाया जा रहा है। वह युकज्जब सादिक, और जो सच्चे हैं उन्हें झूठा बना के दिखाया जाएगा। आका ने फरमाया यह जमाना आएगा और कत्लो गारत गरी आम हो जाएगी। वह यकसुर हर्ज, कालू मल हर्ज हो या रसूल अल्लाह, हर्ज क्या है? फरमाया अल कत्ल, अल कत्ल, हर तरफ कत्ल ही कत्ल, खून बहाना, दहशत गर्दी आम हो जाएगी उस दौर में। और आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया फिर नाफरमानी, सरकशी, हसद, बखीली, ये सब कुछ आम हो जाएगा। इल्म के चश्मे सूखने लग जाएंगे और जहालत का सैलाब आ जाएगा पूरे मुआशरे में। हत्ता के औलाद ऐसी हो जाएगी, औलाद के औलाद मां बाप के लिए दुख और गमो गुस्सा का बायस बनेगी और बदकारियां मुआशरे में अलल ऐलान होने लग जाएंगी। फरमाया जब ऐसा जमाना आ जाए तो इंतजार करो, जमीन की तनाबें खींच ली जाएंगी, तरह तरह के अजाब जमीन और अहले जमीन को अपनी लपेट में ले लेंगे। आका अलैहिस्सलाम ने यह भी इरशाद फरमाया कि ऐसा जमाना, हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रिवायत करते हैं मुसनद दारमी में, कि ऐसा जमाना आएगा कि शर गालिब आ जाएगा और पहले जमाने के मुकाबले में शर कहीं ज्यादा गालिब और आम होगा। और उसका मतलब आका ने फरमाया कि उलमाउकुम व खियारुकुम व फुकहाउकुम यज़हबून, उलमाए हक चले जाएंगे, सोसाइटी से कम हो जाएंगे, नेक साले मुत्तकी लोगों की कमी होती जाएगी, दीन का असल फहम और बसीरत रखने वाले फुकहा कम होते चले जाएंगे। थुम्मा ला तजिदून मिनहुम खलाफा, फिर उनका बदल तुम्हें नहीं मिलेगा, जो जगह खाली होगी उस जगह को पुर करने वाला कोई नहीं होगा। वह यजी ओ कौमुन यकीसून अल उमूर बेराहिम, जब कुरान और हदीस के कामिल उलमा फोकाहा रब्बानीजीन उरफा जब नहीं रहेंगे तो फिर ऐसे लोग छा जाएंगे मुआशरे में जो कुरान और सुन्नत की बात नहीं करेंगे बल्कि अपनी अक्ल से, दानिश से, जाती राय से लोगों को दीन की तशरीह करके बताएंगे और लोग उनकी बातों पे चलेंगे। दीन हटा दिया जाएगा और लोगों की जाती राय और अपनी जाती अक्ल को गालिब कर लिया जाएगा। दीन की ताबीर और तशरीह जाती राय से होगी, क्या हो रहा है या नहीं। हर शख्स कहता है मेरी राय में यह है, मैं ये समझता हूं, मेरे ख्याल में यह है। अरे नादान, तेरी राय की हैसियत क्या है दीन में? अरे बदबख्त, तेरे ख्याल और कयास की हैसियत क्या है मुस्तफा के दीन में? आका ने फरमाया जब लोग दीन का फैसला अपनी जाती राय और कयास से करने लगें और कुरान और हदीस और सुन्नत को तर्क कर दें, सब जो गुमराही छा गई है मुआशरे में और हक चला गया है, ये दौर फितना है। इसको अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने रिवायत किया और इमाम दारमी ने इसकी तखरीज की। इसके बाद आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया
حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, فرمایا یکون فی آخر الزمان اقوام اخوان العلانیت اعداء السریرہ, آخری زمانے میں ایسی جماعتیں پیدا ہوں گی, اقوام سن لیں, ایسی جماعتیں پارٹیز پارٹیاں جماعتیں, ایسے گروہ ایسے طبقات پیدا ہو جائیں گے جو حقیقت میں تو ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے, ایک دوسرے سے ان کی دشمنی ہوگی, عداوت ہوگی, نفرت ہوگی, اندر سے دشمنی اور عداوت ہوگی, مگر اوپر سے ملے ہوئے ہوں گے, گتھم گتھا ہوں گے, جڑے ہوں گے. صحابہ کرام نے پوچھا فکیف یکون ذالک, آقا ایسے کس طرح ممکن ہے کہ دلوں میں تو وہ ایک دوسرے کے دشمن ہو اور اوپر سے کیسے دوست ہوں گے؟ قال ذالک برغبت بعدہم الی بعد ورہبت بعدہم الی بعد, وہ مفادات ان کو جوڑ دیں گے, سیاسی مفادات, اقتدار, لالچ, پیسہ, لوٹ مار, یہ جو ظاہری دنیا کے مفادات ہیں وہ دلوں کے دشمنوں کو اوپر دوست بنا دیں گے, ان کے الائنس بن جائیں گے, وہ جڑ جائیں گے, اندر سے گالیاں دیں گے چھپے بندوں, اوپر سے لوٹ مار, چونکہ کامن ایجنڈا ہے اس لیے جڑ جائیں گے. آج کا سارا نظام تاجدار کائنات کی اس حدیث پاک کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ لوگوں کے منشور آپس میں نہیں ملتے, خیالات آپس میں نہیں ملتے, رائے نہیں ملتی, آئیڈیالوجی نہیں ملتی, فکر نہیں ملتا, پھر ایک دوسرے سے نفرت ہے, دشمن ہے, گالیاں دیتے ہیں, تنہا بیٹھتے ہیں, مگر اسلام آباد میں بیٹھ کے اسمبلی میں ایک ہوتے ہیں, اسمبلیوں میں ایک ہوتے ہیں, چونکہ گٹھ جوڑ ہے لوٹ مار پر, گٹھ جوڑ ہے کرپشن پر, گٹھ جوڑ ہے حکومت اور اقتدار پر, گٹھ جوڑ ہے مفادات پر, یا گٹھ جوڑ ہے خوف پر کہ کہیں نقصان نہ پہنچا دیں. آقا نے فرمایا اندر سے دشمن ہوں گے, اوپر سے دوست ہو جائیں گے, وذالک برغبت بعدہم الی بعد ورہبت بعدہم الی بعد, یا دنیا کا مفاد ان کو اوپر سے جوڑے گا, یا ایک دوسرے کا خوف اور خطرہ جو ہے وہ ایک دوسرے سے جوڑ دے گا. آپ اندازہ کیجئے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کون سی چیز ایسی ہے جو چھوڑ دی, جس کا پورا رنگ اور نقشہ آج ہمیں دکھائی نہیں دے رہا. بیٹے اس کو گرم کروا کے دے, یہ ٹھنڈا ہو گیا, لے جاؤ گرم, نہیں چھوڑو گرم کروا کے لے. لوگوں بات سمجھنے والی ہے, دین فقط مسجدوں میں آ کے نماز پڑھ لینے کا نام نہیں ہے, میری بات یاد رکھنے, دین صرف ماہ رمضان میں روزے رکھ لینے کا نام فقط نہیں ہے, دین صرف حج اور عمرے پر چلے جانے کا نام نہیں ہے, اگر دین آپ کے قلب و باطن میں نہیں اترا, اگر دین آپ کے فکر اور سوچ میں نہیں اترا, اگر دین آپ کے سینوں میں آباد نہیں, اگر دین آپ کی زندگی پر نافذ نہیں ہے اور آپ کے ظاہر و باطن کے احوال دین کے تابع نہیں ہیں, تو اس کا مطلب ہے آپ دین سے دور اور دین آپ سے دور. ہم دین کی رسموں پر مطمئن ہو گئے ہیں اور دین کی جو حقیقت ہے اس سے کلیتاً دور ہو چکے ہیں. اگر دین کی حقیقت کو راسخ کرنے کی بات کی جاتی ہے تو ہمارے ذہن اتنے پراگندہ فرسودہ ہو گئے, کہا جاتا ہے کہ یہ تو سیاست ہو گئی. آقا علیہ السلام نے فرمایا عن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ, عبداللہ ابن عمر روایت کرتے ہیں, غور سے سن لیجئے, قال یأتی علی الناس زمان یجتمعون ویصلون فی المساجد وليس فيهم مؤمن. اس حدیث کو روایت کیا امام ابن ابی شیبہ نے, اس حدیث کو روایت کیا امام حاکم نے, امام طحاوی نے, امام فریابی میں, امام دیلمی نے, امام مقدسی میں, اور امام حاکم نے کہا ھذا حدیث صحیح الاسناد, یہ صحیح الاسناد حدیث.
آقا علیہ السلام نے فرمایا ایک زمانہ میری امت پر ایسا آئے گا کہ بڑی تعداد میں لوگ مسجدوں میں جمع ہوں گے اور نمازیں پڑھیں گے. بڑی توجہ سے اس حدیث کو سمجھیں. بڑی تعداد میں لوگ مسجدوں میں بولیے جمع ہوں گے, یجتمعون ویصلون فی المساجد, اور مسجدوں میں نماز پڑھیں گے بڑی تعداد میں. ولیس فیہم مومنن, مگر ان میں مومن ایک بھی نہیں ہوگا. مسجدوں میں آئیں گے, نماز پڑھیں گے, مگر ان نماز پڑھنے والوں میں سے ایماندار کوئی نہیں ہوگا. تو اگر فقط رسم نماز ادا کرنے کا نام دین ہوتا, اگر فقط مسجدوں میں آ جانے جمع ہو جانے کا نام دین ہوتا, تو آقا یہ نہ فرماتے لیس فیہم مومنن, ان نماز پڑھنے والوں میں اور مسجدوں میں جمع ہونے والوں میں کوئی مومن نہیں. پھر دوسری روایت, اور یہ بھی حدیث صحیح ہے, امام حاکم اور آجری نے روایت کی, فرمایا یاتی علی الناس زمان یجتمعون فی المساجد لیس فیہم مومن. دوسری روایت, فرمایا ایسا زمانہ میری امت پر لوگوں پر آئے گا کہ مسجدوں میں جمع ہوں گے نماز کے لیے عبادات کے لیے, مگر ان میں مومن ایک بھی نہیں ہوگا. اسی طرح تیسری روایت میں یہ لفظ فرمایا لَيَأْتِيَنَّ عَلَى النَّاسِ زَمَانٌ يَجْتَمِعُونَ فِي الْمَسَاجِدِ مَا فِيهِمْ مُؤْمِنٌ, ایسا زمانہ آئے گا میری امت پر کہ مسجدوں میں تو جمع ہوں گے بہت لوگ نماز کے لیے, مگر ان میں ایک شخص بھی ایمان والا نہیں ہوگا. اب یہاں سوچنے کی بات ہے کہ مسجدوں میں بھی آ رہے ہیں, جمع بھی مسجد میں ہو رہے ہیں, نماز بھی پڑھ رہے ہیں, مگر آقا علیہ السلام سے بڑھ کر کوئی ایمان کی حقیقت کو جاننے والا ہے؟ تو پتا چلا دین فقط رسم کا نام نہیں اور نماز رسمن پڑھ لینے کا نام نہیں, فقط جمعہ عید پر مسجدوں میں آ کر مسجدوں کو بھر جانے کا نام فقط دین نہیں. کیوں فرمایا کہ ان میں مومن ایک بھی نہیں ہوگا؟ وجہ یہ ہے کہ نماز پڑھیں گے مگر ان کے دلوں میں منافقت ہوگی, ان کے اندر بد اعتقادی ہوگی, ان کے اندر دنیا پرستی ہوگی, ان کے کردار میں دھوکہ دہی ہوگی, وہ کرپٹ ہوں گے, وہ ظالم ہوں گے, وہ خونخوار ہوں گے, وہ مسلمانوں کا خون چوسنے والے ہوں گے, مسلمانوں کی امانت میں خیانت کرنے والے ہوں گے, مسلمانوں کی امانت میں ڈاکہ ڈالنے والے ہوں گے, قوم سے جھوٹ بولنے والے ہوں گے. وہ جب ان کے اندر سے حقیقی دین نکل گیا ہوگا, دین جس کردار کا تقاضا کرتا ہے, جب وہ اس کردار سے خالی ہوں گے, دین جس امانت اور صداقت کا تقاضا کرتا ہے, جب ان کی زندگیوں میں وہ امانت اور صداقت نہ رہے گی, دین قوم اور لوگوں کے ساتھ جس عدل اور انصاف کا تقاضا کرتا ہے, جب ان کی زندگیوں سے عدل اور انصاف نہیں رہے گا, دین جس وعدہ کو پورا کرنے کا تقاضا کرتا ہے, جب وہ وعدہ خلاف ہو جائیں گے, لوگوں کے حقوق پہ ڈاکہ ڈالیں گے اور لوگوں کے مال لوٹ پر امیر کمیر ہوتے چلے جائیں گے, جب ان کے اندر خونخوار بھیڑیے کا عمل اور کردار ہوگا, تو فرمایا وہ بھلے مسجدوں کو بھر دے نماز سے مگر ایک شخص بھی ایمان والا نہیں ہوگا. یہ گارنٹی تاجدار کائنات نے خود عطا کر دی. لوگوں, یہ دور اتنی جہالت اور لا علمی اور اتنی بے شعوری کا دور ہے کہ لوگوں کے اندر دین کا صحیح فہم نہیں رہا, دین کی صحیح معرفت نہیں رہی. میں عرصہ دراز سے اس قوم کو دین کی رسم کی بجائے دین کی حقیقت کا شعور دینے پر لگا ہوں, اور یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس حقیقی دین کو اپنی زندگیوں میں زندہ کرو, اس حقیقی ایمان کو اپنے شعور میں, علم میں, فکر میں, عمل میں, سیرت میں, کردار میں جاگزی کرو. چلتا پھرتا دین تمہاری زندگیوں میں نظر آئے, تب تاجدار کائنات کی نگاہ میں مومن بنو گے. ہمارا معاشرہ منافقت کی آماجگاہ ہے, کفر سے بدتر ہو چکا ہے, کافروں سے بدتر مسلمانوں کا حال ہو چکا ہے.
جھوٹ میں، مکر میں، فریب میں، ظلم میں، بددیانتی میں، خیانت میں، رشتہ داروں سے زیادتی کرنے میں، پڑوسیوں سے زیادتی کرنے میں، غریبوں کے حقوق پہ ڈاکہ ڈالنے میں، ہم ہر لحاظ سے بدتر ہو چکے ہیں، کفار سے بھی زیادہ، اور دعویٰ کرتے ہیں مسلمان ہیں، مسلمانوں کے لیڈر ہیں، مسلمانوں کے نمائندے ہیں. میرے آقا نے فرمایا، اگر کردار میں دین نہ ہو تو بھلے تم مسجدوں کو بھر دو نماز کے سجدوں سے، فرمایا پھر بھی تم میں کوئی ایک شخص مومن نہیں ہوگا. ایمان دعووں سے نہیں آتا، ایمان حقیقی کردار سے آتا ہے. پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، امام طبرانی نے اس حدیث کو روایت کیا، بڑا عظیم، بڑا جامع اور ایمان افروز مضمون ہے. طویل روایت میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں کہ میں نے آقا علیہ السلام سے پوچھا، یا رسول اللہ، ہمیں قرب قیامت کے اس دور فتن کی کچھ علامتیں بیان فرمائیں. تو آقا علیہ السلام نے فتنوں کے اس دور کی علامتیں بیان فرمانا شروع کی، اور ہر جملے میں کہتے رہے، یا ابن مسعود، اے ابن مسعود، اس دور کی علامت یہ ہے. فرماتے رہے، فرمایا اس دور کی علامت یہ ہے، اَن يُصدق الكاذب وَاَن يُكذب الصادق. اب سنتے آئیے، اس دور کی جب فتنے ہوں گے، جب اللہ کا عذاب لگاتار اس قوم پر اترے گا، اس کی ایک علامت یہ ہے کہ اس سوسائٹی میں ایسا زمانہ، ایسا دور، ایسا نظام آ جائے گا کہ سچوں کو جھوٹا کہا جائے گا، سچوں کو جھوٹا بنا کے دکھایا جائے گا، اور جھوٹے کو سچا بنا کے دکھایا جائے گا. اپنے ایمان سے کہیے، یہ سوسائٹی میں ہو رہا ہے یا نہیں؟ بولیے. پھر فرمایا، یا ابن مسعود، اے ابن مسعود، اس دور کی دوسری علامت یہ ہے، ان یؤتمن الخائن وان یخون الامین، کہ جو لوگ کرپٹ ہوں گے، کرپٹ یہ میرے آقا کے کلمات، جو خائن اور کرپٹ ہوں گے، قوم امانتیں ان کے سپرد کرے گی، انہیں امانت اقتدار، امانت شرافت دی جائے گی، اور جو سچے امانت دار ہوں گے انہیں خائن سمجھا جائے گا. پھر فرمایا ابن مسعود، پھر اس دور کی ایک علامت یہ ہے، ان تواصل الاطباق وان تقاطع الارحام، فرمایا اس دور کی ایک علامت یہ بھی ہوگی کہ بیگانوں سے لوگ تعلق جوڑیں گے، دور کے لوگوں سے تعلق جوڑیں گے، اور خونی رشتوں سے تعلق توڑیں گے. بہت سے لوگ آپ کو نظر آئیں گے کہ جو خونی رشتے ہیں، جن کے ساتھ نیکی کرنی چاہیے، بھلائی کرنی چاہیے، احسان کرنا چاہیے، ان سے جھگڑا کرتے ہیں، اس نے میرے ساتھ یہ کیا، اس نے یہ کیا، حسد کیا، میری شادی پر نہیں آیا، میرے ساتھ یہ کہا، تو اپنے خونی رشتوں کی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ناراض ہو کے رشتے توڑتے ہیں، اور دور کے لوگوں سے رشتے جوڑتے ہیں. اس دور کی فرمایا ایک علامت یہ ہوگی. پھر فرمایا، یا ابن مسعود، اے ابن مسعود، ایک علامت یہ بھی ہوگی کہ ان یسود کل قبیلۃ منافقوها وکل سوق فجاروها، فرمایا ہر قبیلے، ہر برادری اور ہر علاقے میں جو فاسق اور فاجر، بد معاش اور بد کردار لوگ ہیں، انہیں قیادت دی جائے گی، انہیں لیڈر بنایا جائے گا. جو غنڈے ہیں، رساگیر ہیں، بد معاش ہیں، انہیں قیادت دی جائے گی، انہیں لیڈر بنایا جائے گا. اور آگے سنیے، وکل سوق فجاروها، اور تاجروں کی انجمنیں بنیں گی، تاجروں کی انجمنیں بنیں گی، بازاروں کی کمیٹیاں بنیں گی. یہ حدیث پاک ہے، اسواق، بازاروں کی، تاجروں کی، مارکیٹوں کی کمیٹیاں، انجمنیں بنیں گی،
और उनके सरबरा भी फाजिर बदमाश लोग होंगे, दुकानदार बाजारों के बदमाशों के डर से अपनी अंजमनों के लीडर भी उन बदमाशों को, चोरों को, लुटेरों को, गुंडों को बना देंगे। जैसे मुआशरे के दूसरे लोग मफादात की वजह से या खौफ व इराद की वजह से गुंडों और करप्ट लोगों को अपना लीडर बना देंगे, तो मार्केटों और ताजरों बाजारों में भी वहां बदमाशों गुंडों को सरबरा बना दिया जाएगा। सब कुछ ये हो रहा है या नहीं जी? आप देख लीजिए। फिर आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इब्न मसूद एक अलामत और भी है, अंतुजखरफल मसाजिद व अंतुखरबल कुलूब, कि उस जमाने में मस्जिदों को बड़ा खूबसूरत बनाया जाएगा, मस्जिदों को बड़ा संवारा जाएगा, मस्जिदों को बड़ा सजाया जाएगा, मुजयन किया जाएगा, मगर दिल वीरान और बर्बाद हो जाएंगे। मस्जिदें बड़ी खूबसूरत बनेंगी, मगर वो मस्जिदें जो दिलों को आबाद करने के लिए हैं, वहां दिल वीरान हो जाएंगे। यानी उन मस्जिदों से ईमान का नूर नहीं मिलेगा, उन मस्जिदों से दीन की हिदायत नहीं मिलेगी, उन मस्जिदों से दिल की रौनक नहीं मिलेगी। हमारी कोशिश क्या है कि इस दौर में दिलों की लूटी हुई रौनक वापस आए। छिन गए हैं जो नूर ईमान, वो पलट कर सीनों में वापस आए। फिर आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उस दौर में यह भी होगा कि मस्जिदें जगह जगह मोहल्ले मोहल्ले में बड़ी बन जाएंगी, खूबसूरत भी होंगी, ज्यादा भी होंगी, मिंबर मस्जिदों के बड़े बड़े ऊंचे बना दिए जाएंगे, मगर वहां से हिदायत रोशनी नजर नहीं आएगी। फिर फरमाया ये भी उसकी अलामत होगी कि गाने बजाने का सामान और एहतमाम सोसाइटीज में बड़ा आम हो जाएगा, और हर तरफ हर महफिल में शराब पी जाएगी, शराब का पीना और शराब का चलना सोसाइटी में कल्चर बन जाएगा, इज्जत की अलामत बन जाएगा। अस्तग़फिरुल्लाह अलअज़ीम। फिर आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया और शुरबल खुमूर, तरह तरह की कई किस्मों की शराब बन जाएगी। आप 50 किस्मों के नाम गिन सकते हैं, कई किस्मों की शराब बन जाएगी जिनके जुदा जुदा नाम होंगे, और हर कोई अपनी जेब और ताकत के मुताबिक शराब पिएगा। वो जमाना आएगा। और फिर फरमाया पुलिस मैन बहुत हो जाएंगे सोसाइटी में। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया अलामात में से ये है, वह अशरातिहा कसरत के साथ सोसाइटी में सिपाही बढ़ जाएंगे, पुलिस मैन बढ़ जाएंगे, और चुगली लगाने वाले जासूस बढ़ जाएंगे। जट कोई बात की तो स्पाई जासूसी करने वाले एजेंसियों को पहुंचा देंगे, और इस तरह तोमत लगाने वाले, ताना देने वाले बढ़ जाएंगे। हर शख्स के लिए सोसाइटी में खौफ और हिरास का आलम होगा। और आका ने फरमाया इब्ने मसूद एक अलामत यह भी होगी कि सोसाइटी में कसरत के साथ बदकारी की औलाद पैदा होने लग जाएगी। किसी को पता नहीं होगा कि हकीकत में यह बेटा किसका है, इतनी बदकारी आम होगी। अब आप अंदाजा कीजिए कि आका अलैहिस्सलाम ने जो अहवाल बयान फरमाए, इस जमाने में पूरा नक्शा हमारे अहवाल का खींचा या नहीं खींचा? बोलिए, क्या हम उसी फितनों के दौर में दाखिल हो गए या नहीं? हमारे इनफरादी जिंदगी के, आयली जिंदगी के, मुआशरे की जिंदगी के, मुआशी मुआशरती और सियासी जिंदगी के सारे अहवाल मिन अन लफ्ज ब लफ्ज वही हो गए कि नहीं जो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाए? फिर करना क्या है, इसके नुकसानात से बचना कैसे है? जब ये बात समझ में आ जाएगी तो कल से फिर अगला मजमून इंशाअल्लाह ताला वो भी आका अलैहिस्सलाम से पूछ कर शुरू करेंगे कि आका ने क्या तदबीर अता की हदीस नबवी में, सुन्नत मुस्तफा क्या तालीम देते हैं, अपनी उम्मत को मुस्तफा ने क्या रास्ता बताया है इन नुकसानात से बचने का। अब्दुल्ला बिन अम्र बिन अल आस मजीद फरमाते हैं, इमाम हाकिम की रिवायत, फरमाया कि
پھر ان میں سے ایک علامت یہ بھی ہوگی کہ ان ترفع الاشرار وتودع الاخیار، کہ جتنے شریر، کمینے، گھٹیا، بدماش، کرپٹ لوگ ہیں ان کی سوسائٹی میں عزت ہو جائے گی، وہ بڑے کہلائیں گے. ترفع، وہ سوسائٹی میں بڑے لوگ کہلائیں گے، بڑے ہوں گے. اور جتنے اخیار، نیک، متقی، دیندار ہوں گے وہ چھوٹے لوگ کہلائیں گے. بڑائی اور چھوٹے پن کا، عزت اور کمینگی کا پیمانہ بدل جائے گا. پہلے دور تھے، عزت دین میں تھی، عزت دینداری میں تھی، عزت نیکی میں تھی، عزت تقوی میں تھی، عزت امانت میں تھی، عزت دیانت میں تھی، عزت علم میں تھی، عزت عمل اور کردار میں تھی. فرمایا وہ زمانہ آئے گا کہ جس کے پاس دین ہوگا وہ معاشرے میں معزز نہیں ہوگا، علم والا معزز نہیں ہوگا. بڑے بڑے علم کی ڈگریاں لے کر ان پڑھ ایم این اے، ایم پی اے کے دروازے پر دھکے کھائے گا چھوٹی چھوٹی نوکری کے لیے. ان پڑھ لوگ معزز ہوں گے، پڑھے لکھے لوگ گھٹیا ہوں گے، کردار والے لوگ بیکار سمجھے جائیں گے، گنڈے، کرپٹ، بدمعاش، رسا گیر، جنہیں لوگوں کو ہراساں کرنے کا اہتمام ہے، لوٹ مار کی دولت سے جو تکڑے مضبوط ہو گئے وہ سوسائٹی میں بڑے عزت والے کہلائیں گے. یہ آقا علیہ السلام نے پیمانہ بیان کیا. اور پھر فرمایا یفتح القول ویحزن العمل، پھر یہ وقت آ جائے گا کہ قول بڑے ہوں گے، وعدے بڑے ہوں گے، اعلانات بڑے ہوں گے، مگر ان میں کسی وعدے پر عمل نہیں ہوگا، باتیں ہی باتیں ہوں گی، عمل سوسائٹی سے ختم ہو جائے گا، عمل نہیں رہے گا. پھر آقا علیہ السلام نے ایک بات اور بتائی، بڑی اہم چیز. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، آقا علیہ السلام نے فرمایا بادروا بالاعمال فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا او يمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا. امام مسلم نے، امام احمد بن حنبل، ترمذی اور ابن حبان نے روایت کیا. فرمایا لوگو، فتنوں کے چھا جانے سے پہلے پہلے اعمال صالح کر لو، اعمال کی اصلاح کر لو، اچھے اعمال کی طرف آ جاؤ. میرے آقا نے فرمایا ایک دور وہ آئے گا کہ کوئی شخص صبح اٹھے گا، صبح تو مومن ہوگا، ایمان والا ہوگا، شام کو کافر ہو جائے گا. اور کبھی شام ہوگی تو مومن ہوگا، اگلے دن صبح کافر ہو جائے گا. بڑی حیرت کی بات تھی کہ یا رسول اللہ، ہر روز صبح و شام اس کا دین بدلے گا، صبح مومن ہوگا اور شام کو کافر، یہ کیسے ہوگا؟ شام کو مومن ہوگا اور اگلی صبح کافر، یہ کیسے ہوگا؟ کیا کلمہ چھوڑ دے گا؟ کیا قرآن کو ماننا چھوڑ دے گا؟ کیا سنت نبوی کا انکاری ہو جائے گا؟ کیا دین کو اٹھا کے پھینک دے گا؟ صبح و شام کبھی مومن کبھی کافر، یہ تبدیلی کیسے آئے گی؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا نہیں، ایسا نہیں کہ کلمہ پڑھنا چھوڑ دیں گے، ایسا نہیں کہ قرآن کا کھلا انکار کر دیں گے، ایسا نہیں کہ میری نبوت اور رسالت کے کھلے انکاری ہو جائیں گے. نہیں، فرمایا یبی او دینہ بعرض من الدنیا. صبح جو مومن تھا، شام کو کافر اس لیے ہو جائے گا کہ دن میں کوئی مفاد ملے گا، کوئی لائسنس ملے گا، ایجنسی ملے گی، کوٹا ملے گا، مال ملے گا، رشوت ملے گی، کروڑ روپے کا کمیشن ملے گا، دنیا کے مفاد کی غرض سے میرا دین بیچ دے گا، کلمہ نہیں چھوڑے گا، مگر دنیا کے عوض دین بیچ کر شام کو کافر ہو کے سوئے گا. اور کبھی شام کو مومن تھا، صبح اٹھتے ہی کوئی کرپشن کرے گا اور دین بیچ دے گا،
تو گویا دنیا کے عوض دین کو بیچنا ایک عمل میری سوسائٹی کے بڑے بڑے لوگوں میں چھوٹے لوگوں تک عام ہو جائے گا. لہذا رشوت لے کر دین بیچے گا اور کافر ہوگا. تو آقا علیہ السلام نے عملاً اس کو کفر قرار دیا, عملاً کفر قرار دیا. پھر حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ وہ روایت کرتے ہیں کہ صبح و شام کافر کیسے ہوتا پھرے گا وہ شخص. فرمایا یبیع اقوام دینہم بعرض من الدنیا قلیل, فرمایا قلیل اور گھٹیا دنیا کے مفاد کی خاطر جماعتیں دھڑے لوگ میرے معاشرے کے میری امت کے اندر اپنا دین دنیاوی مفاد کے پیچھے بیچیں گے اور دین بیچنے کی وجہ سے کافروں جیسے ہو جائیں گے, ایمان سے محروم ہو جائیں گے. اور حضرت نعمان بن بشیر نے روایت کیا, فرمایا یبیع اقوام اخلاقہم بعرض من الدنیا یسیر, تھوڑی سی دنیا اور تھوڑا تھوڑا دنیا کا مفاد لینے کے لیے لوگ اپنا اخلاق بیچ دیں گے, عزت بیچ دیں گے, کردار بیچ دیں گے, ناموس بیچ دیں گے. کیا ہے؟ کوئی کروڑوں کے عوض دین بیچ رہا ہے, کوئی اربوں کے عوض دین بیچ رہا ہے. جو جتنی بڑی سیٹ پر بیٹھا ہے اتنی بڑی قیمت دنیا کی لے کر دین اور ایمان بیچ رہا ہے. اس سے چھوٹے وہ کروڑوں کا لے کر دین بیچ کے کافر ہو رہے ہیں, اس سے چھوٹے ہیں ملینز لے کر دین بیچ رہے ہیں, اس سے نیچے ہیں لاکھوں روپے لے کر دنیا کے جھوٹے مفاد کے دین بیچ رہے ہیں, اس سے نیچے ہیں چند ہزار ٹکے لے کے دین بیچ رہے ہیں. اور ایسے لوگوں کی بھی کمی نہیں جو چند ہزار لے کر کسی کے خلاف جھوٹے فتوے دے کر دین بیچ رہے ہیں. ارے ظالمو, دین کا نام لیتے ہو اور چار چار ٹکے لے کر دنیا داروں سے, دنیا داروں حاکموں کے دروازوں پر کتوں کی طرح بم ہلاتے ہو اور حرام کی دنیا کھا کر دین مصطفیٰ بیچتے ہو, دین کی غیرت بیچتے ہو. اور ایسے لوگ بد قسمتی کہ وہ سیاسی رہنما ہونے کا بھی دم بھریں اور مذہبی رہنما ہونے کا بھی دم بھریں. ہم اس بد قسمت دور میں آ گئے جب مذہب کا نام لے کر بھی دین کو بیچا جا رہا ہے. الا ماشاء اللہ, سوائے ان لوگوں کے جن کے سینوں میں اللہ نے دین کی سچی قدر رکھی, دین کا سچا علم رکھا, جو علماء ربانیین ہوئے یا ان کے سچے پیروکار ہوئے, اور جن کو دین مصطفیٰ کا حیا ہوا اور جو راہ راست پر ہوئے اور جنہوں نے دین کے عوض دنیا کے عوض دین کو نہ بیچا. یہی کام بنی اسرائیل کے لوگوں نے کیا تھا, یہی کام یہودیوں نے کیا تھا, یہی کام مسیحیوں نے کیا تھا, یہی کام ان کے احبار و رہبان نے کیا تھا. ارے لوگوں, دین کا نام لینے والوں, دنیا پرستوں نے تو دنیا کے عوض دین بیچا ہی تھا. اب تمہاری تو شکلیں دین والی ہیں, تمہارا تو اوڑھنا بچھوڑنا دین ہے, تم دنیا کے چار چار ٹکے کی خاطر کیوں دین کو بیچتے اور امت کو پریشان کرتے ہو؟ آؤ پلٹ آؤ. عزت خدا کی قسم نہ دنیا کے پیسے میں ہے, نہ مال و دولت میں ہے, نہ عہدہ و منصب میں ہے. یہ سب چیزیں چار دن کی بات ہے, ختم ہو جانے والی ہے. عزت مصطفیٰ کی گدائی میں ہے, عزت مصطفیٰ کی وفاداری میں ہے, عزت خدا و مصطفیٰ کی تابے داری میں ہے. پہلے لوگ دنیا داروں کے دروازوں پر سائل بن کے کھڑے نہیں ہوتے تھے, اہل دنیا اہل دین کے دروازے پر چل کے آتے تھے. دین کی عزت سب سے اونچی ہے, اہل دین کی عزت سب سے اونچی ہے, علماء دین کی عزت سب سے اونچی ہے, چونکہ انہیں دین کی نسبت سے شناخت اور عزت ملی. اے تحریک منہاج القرآن کے رفقا, علماء, وابستگان, طلباء, سمجھ لو جہاں دین اور دنیا کا موازنہ آ جائے, خدا کی قسم حسین کے پیروکار بنو, یزید کے نہ بنو. دنیا کو ٹھکرا دو, فاقوں سے مر جاؤ, مگر دین کی عزت کا دامن کبھی نہ چھوڑنا. میرے تاجدار کائنات نے
आपके ताजदार और आका मौला ने और सारी कायनात के मालिक मुख्तार आका मौला ने पत्थर बांधे अपने पेट पर, मगर दीन को अजमत दिलाई, फाके कटे दीन को अजमत दिलाई, छे छे माह पड़ोसियों की बकरियों का दूध पिया फाकों के साथ, मगर दीन को अजमत अता की, कई पेट भर के कभी खाना ना खाया मगर दीन को अजमत अता की, जो मीरा बांध दिया मगर दीन की अजमत अता की। और आका ने यही तालीम उम्मत को दी, अगर आप चाहते हैं तहरीक मिनाजुल कुरान के कारकुनों, दुनिया जलील है, दुनिया का माल हकील है, दुनिया की इज्जत जलील छोटी शय है, दीन से बढ़कर कोई इज्जत नहीं है, अल्लाह की बंदगी से बढ़कर कोई इज्जत नहीं है, तकवा से बढ़कर कोई इज्जत नहीं है। आओ तकवा की इज्जत इख्तियार करो, अपनी जबीने अल्लाह के हुजूर झुकाओ और तवाज़ो की इज्जत इख्तियार करो, सिद्क और इखलास की इज्जत इख्तियार करो, सीरत और किरदार की तहारत की इज्जत इख्तियार करो। बड़े बड़े फिरौन तुम्हारे नाम से कांपेंगे, बड़े बड़े ताकतवर तुमसे डरेंगे। खुदा की कसम अल्लाह ने तहरीक मिनहाजुल कुरान को वो इज्जत और वो शान दी कि वो जो अल्लाह ने अपने बंदों को, बरगुजीदा बंदों को बेनियाजी दी थी, वो आज के जमाने में अल्लाह ने तहरीक मिनहाजुल कुरान को वो शान रखी। आपको मुबारक हो, मैं हमेशा कहा करता हूं कि इस रूए जमीन पर मशरिक से मगरिब और शिमाल से जनूब तक, जहां तक कुर्रे अर्जी है और सूरज तलू और गुरूब होता है, कोई शख्स खड़ा होकर यह नहीं कह सकता कि 30 साल या 35 साल में मेरा नाम लेकर कि हमारे मुल्क में, हमारे शहर में मैं कभी गया था और दीन की तालीम दी थी और उसके बाद हदीये के नाम पर, नजराने के नाम पर, तोहफे के नाम पर, किसी भी नाम पर मैंने किसी बंदे से पैसा कबूल कर लिया था। नहीं, रोजे अव्वल से मुस्तफा का दीन नहीं बेचा, मर जाऊंगा मगर दीन नहीं बेचा जाएगा। इसलिए चूंकि दीन नहीं बेचा, इस तरह हमारे सामने आकर बात करने की जुर्रत किसी फिरौन को नहीं है, किसी यजीद को नहीं है, किसी बड़े से बड़े ताकतवर को नहीं है। और मैं कहा करता हूं कि मुस्तफा के गुलाम बनो, अमेरिका हो या यूरोप, बर्तानिया हो या जापान, पाकिस्तान हो या इंडिया, दुनिया के मुल्क और सल्तनतें मिलकर मुस्तफा के गुलाम के जूते को भी नीचे नहीं कर सकती। मुस्तफा का गुलाम बेनियाज होता है क्योंकि वो खुदा से लेता है और मुस्तफा से खाता है, किसी के सामने न हाथ फैलाता है न दामन फैलाता है, इसलिए उसका सर उसके दीन ने बुलंद किया, वो बुलंद रहता है। नहीं, आवाज तो नहीं। जुर्रत और बहादुरी मुस्तफा की है कली, दुनिया जिसमे मर मिटी, मुजद्दद है रवासदी, मुजद्दद है रवासदी, ज़ुल्फ़कार हैदरी, ज़ुल्फ़कार हैदरी, दुनिया जिसमे मर मिटी, जुर्रत और बहादुरी। आका ने फरमाया, लोगों बचो इस फितने से जिसमें दुनिया के इवज़ दीन बेचा जाए। वो और नहीं है, वही ले, जिसमें दुनिया के इवज़ दीन बेचा जाए। फिर इसके बाद आका अलैहिस्सलाम ने एक और अलामत बयान की और इरशाद फरमाया, अल्लाहु अकबर, एक ऐसा दौर आएगा जिसमें लोग खैर और नेकी से महरूम हो जाएंगे। अब्दुल्ला बिन अमर बिन अल आस रजी अल्लाह तआला ने रिवायत करते हैं सही मुस्लिम की हदीस और अहमद बिन हम्बल की मुसनद की, और फरमाया, फयबका शिरारुन नास फी खिफ्फति तैर व अहलाम सिबा ला यारिफून मारूफन वला युनकिरून मुनकरा। ऐसा दौर आएगा कि बुरे लोगों का राज हो जाएगा,
बुरे लोगों का कब्जा होगा, बाकी रह जाएंगे और चिड़ियों की तरह जल्दबाज होंगे, बेअक्ल होंगे, बेशऊर होंगे, हक से अंधे होंगे और दरिंदा सिफत होंगे, दरिंदा सिफत जालिम होंगे। और वो न किसी नेकी के काम को नेकी समझेंगे और न किसी बुरे काम को बुराई समझेंगे, इतने बेहया हो जाएंगे, दीन से इतने दूर हो जाएंगे। अब ऐसे लोगों के पीछे अगर उलमा और दीनदार लग जाएं और उनके पीछे हाथ बांध के खड़े हों, थोड़े थोड़े दुनियावी मफाद की खातिर, तो उन्होंने क्या कमाया? वो ताजदारे कायनात को क्या चेहरा दिखाएंगे? आका अलैहिस्सलाम ने मजीद इरशाद फरमाया कि दौरे फितन में ऐसा जमाना आएगा, अनस इब्न मालिक रजी अल्लाह तआला ने रिवायत करते हैं जामे तिरमजी की हदीस, फरमाया याती अलन नास जमानुन अस्साबिरु फीहिम अला दीनिही कल काबिद अलल जम्र। फरमाया लोगों पर एक ऐसा जमाना भी आएगा कि जिसमें अपने दीन पर साबित कदम रहने वाले लोग, जो दीन पर कायम होंगे इस्तेकामत से, उनकी मिसाल ऐसी हो जाएगी जैसे कोई शख्स आग के अंगारे अपनी मुट्ठी में भर ले। दीन पर कायम रहना, इस सोसाइटी में बोलिए, दीन पर कायम रहना, ईमान पर कायम रहना, सच्चाई पर कायम रहना, दयानत पर कायम रहना, इस सोसाइटी में जहां राज ही सारा झूठ का, मकर का, फरेब का, पैसे का, बददियानती का, खयानत का है, लूटमार का है, फरमाया ऐसे माहौल में मेरे दीन पर कायम रहने वाले इतनी मुश्किल जिंदगी गुजारेंगे कि जैसे अंगारों का, आग के अंगारों को कोई आदमी अपनी मुट्ठी में ले लेता है। मगर अल्लाह पाक उनको अजर क्या देगा, ये बात समझने वाली है। अजर ये आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हजरत माकल बिन यसार रिवायत करते हैं, फरमाया अल इबादत व फी रिवायत अल अमल, फरमाया ऐसे दौर में जब फितने आम हो जाएं, जुल्म आम हो जाए, बर्बरियत आम हो जाए, खयानत और बद्यांती आम हो जाए, करप्शन आम हो जाए, लूटमार आम हो जाए, दीन को, दीनदार को लोग इज्जत न दें और बेदीन करप्ट बदमाश को इज्जत दें, ऐसे माहौल में फरमाया जो शख्स दीन पर कायम रहे, अल्लाह की बंदगी और इबादत पर कायम रहे और नेक अमल पर कायम रहे, उसका अजर ऐसे होगा कि हिजरतें इलैया, जैसे उस शख्स ने मेरी तरफ हिजरत की। वो सहाबा कराम जो मक्का छोड़कर हिजरत करके आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में मदीना जाते थे, तो उनको अजर मिलता था अजरुल हिजरत इलन नबी, आका अलैहिस्सलाम की तरफ हिजरत करने का अजर मिलता था। फरमाया आखिरी जमाने में जब दीन अजनबी हो जाए और कदरें दीन की पामाल हो जाएं और दीन पर इस्तेकामत के साथ रहना मुश्किल हो जाए, उस दौर में दीन पर कायम रहने वालों, अरे तहरीक मिनहाजुल कुरान के रोफका, मेरी माएं, बहनें, बेटियां, मेरे भाई, मेरे बेटे, वाबस्तगान सुन लें, और उम्मत मुस्लिमा का हर फर्द, पूरी उम्मत में गुलामान मुस्तफा में हर गुलाम, आका की उम्मत का हर दीन का नाम लेवा सुन ले। आका ने फरमाया ऐसे जमाने में जो दीन पर इस्तेकामत के साथ कायम रहे, न लालच उसे दीन की राह से हटा सके, न कोई खौफ उसे दीन की राह से हटा सके, न लरजाए, न घबराए, न फिसले और दीन पर कायम रहे। फरमाया खुदा की कसम उसको दीन पर ऐसे हालात में इस्तेकामत के साथ रहने का अजर ये मिलेगा जैसे उस जमाने में लोग मुस्तफा की तरफ हिजरत करके जाते, हिजरत इलल मुस्तफा का अजर मिलेगा। बोलिए आप चाहते हैं कि नहीं कि हुजूर की तरफ हिजरत करने का अजर मिले इस दौर में? बताएं, वो हालांकि वो हिजरत खत्म हो चुकी, मक्का फतह हो गया, हिजरत खत्म हो गई, आका ने फरमाया अब मक्का फतह होने के बाद कोई हिजरत नहीं, लेकिन कुर्बान जाएं, हिजरत का अजर मेरे मुस्तफा ने क्यामत तक उम्मत के लिए कायम रखा। और खाली हिजरत नहीं, अल हिजरत इलैया, फरमाया मेरी तरफ हिजरत करके आने वाले का सवाब मिलेगा। किस शख्स को
जो हालात से न घबराए, जो हालात से न घबराए और इस्तेकामत के साथ दीन पे रहे, उन्हें वो अजर मिलेगा जैसे कोई शख्स मेरी तरफ हिजरत करके आ रहा है। सुभान अल्लाह। तहरीक मिनहाजुल कुरान के जरिए मैं अपने बेटों को, बेटियों को, भाइयों को, बहनों को ये पैगाम देना चाहता हूं कि दीन पर इस्तेकामत इख्तियार करो ताकि आका अलैहि सलाम तुम्हें अल मुहाजिरून इलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शुमार में कर लें, उन लोगों के अजर वालों में फहरिस्त में शामिल कर लें जिन्होंने हुजूर की तरफ हिजरत की। आका अलैहि सलाम ने फरमाया, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला ने रिवायत करते हैं, फरमाया इजा दुय्यतिल अमानह फंतज़रिस साआ, फरमाया जब अमानतें जाए होने लगे, बोलिए अमानतें जाया होने लगे, तो फरमाया फिर कयामत का इंतजार करो। सहाबा कराम ने पूछा या रसूल अल्लाह कैफ इधा अतुहा, या रसूल्ला अमानतें कैसे जाया होंगी, इसका माना क्या है, सुनिए। फरमाया जब सोसाइटी में अमानतें जाए हो जाने लगे तो कयामत का इंतजार करो, अजाब इलाही आएगा, इंतजार करो। पूछा या रसूल अल्लाह अमानतों के जाए होने का माना क्या है, फरमाया काला इजा उसने दल अम्रु इला गैर अहले ही फंतजर सा, जब इक्तदार, हुकूमत, शराफत, कियादत, सियादत, अमानत जब उमूर नाअहल लोगों के सपुर्द हो जाने लगे, जब कौम अहल लोगों को छोड़कर नाअहल लोगों को मुंतखब करने लगे, उनको अमानते देने लगे, तो मेरे आका ने फरमाया फिर क़यामत और अजाब इलाही का इंतजार करना। अब इमाम इब्न हजर अस्कलानी फरमाते हैं इससे मुराद अल मुराद मिन अल अम्र, कि अम्र गैर अहल ना अहल लोगों के सपुर्द किए जाएं तो समझो अजाब आएगा। फरमाया इसका ताल्लुक दीन के तमाम उमूर से है, कल खिलाफा यानी हुक्मरान मुंतखब करना भी इसी अमानत का हिस्सा है, वल इमारा क़यादत और सरबराही मुंतखब करना भी इसी अमानत का हिस्सा है, वल कदा अदलिया के जो मनासिब हैं ऊंचे कोर्ट, छोटी कोर्ट से लेकर हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट तक के जो मनासिब अदलिया के कजा, उनकी कुर्सियों और मनासिब भी नाअहल लोगों के पास जाएं, वो भी इसका हिस्सा है, वल इफ्ता और दीन का फतवा देने वालों का मनसब भी नाअहल लोगों के पास जाए, मजहबी मनसब, तो ये भी अमानत का हिस्सा है। गोया आका ने फरमाया जब मुआशरे के लोग हुकूमत और इक्तदार की अमानत करप्ट लोगों के हाथ में देने लगे और अहल लोगों को न दें तो समझो वो अजाब की तरफ बढ़ रहे हैं। जब लोग सियासी और समाजी क़यादत नाअहल करप्ट लोगों को देने लगे समझो अजाब इलाही आ रहा है। जब अदलिया के मनसबों पर, अदलिया की कुर्सियों पर बददियानत, खाएन, नालायक, झूठे, मक्कार और बेईमान किस्म के शख्स जाके बैठ जाएं और ये मनसब कजा जब नहलों के पास चला जाए समझो सोसाइटी अजाब इलाही की तरफ बढ़ रही है। जब मजहबी पेशवाई फतवा देने वाले जब वो नाअहल, बेकार, झूठे, मक्कार और दीन फरोश लोगों के पास ये मनसब चले जाएं समझो सोसाइटी पर अल्लाह का अजाब आ रहा है। तो गोया फरमाया उसने दल अम्र, किसी किस्म का भी अम्र अगर नाअहल लोगों को सोसाइटी देने लगे तो समझो कि अल्लाह का अजाब आएगा, लोग बुरे हालात की तरफ बढ़ रहे हैं। अब इसी हदीस की मजीद वजाहत हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत कर रहे हैं, आपने फरमाया इब्न माजा, अबू याला और हाकिम तखरीज करते हैं, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया लोगो मकर फरेब और झूठ के कई साल और जमाने आएंगे, सनावात उन खद्दात, झूठ के, मकर के, धोखा देई और फरेब के जमाने आएंगे, यु सद्दा को फी हल काजिब व यु कज्जब फी हल सादिक। आपने देखा ये बात मेरे आका ने बार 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 सैकड़ों मर्तबा पलट पलट के सुनाई, फरमाया वो दौर आएगा
जब झूठे लोगों को सच्चा बना के दिखाया जाएगा और सच्चे लोगों को झूठा जाहिर किया जाएगा। और फरमाया वयुतामनु फीहल खाइन वयुखवनु फीहल अमीन, और जो करप्ट लोग हैं, करप्ट लफ्ज है खाइन, करप्ट बद्दयानत चोर लुटेरे, उन्हें अमानतदार समझकर उन्हें अमानतें दी जाएंगी, हुकूमत की अमानत, असेंबली की अमानत, इक्तदार की अमानत, वजारत की अमानत, वजीर आजम की अमानत, सदारत की अमानत, गवर्नरी की अमानत, क़यादत की अमानत उनको सौंपी जाएगी। और जो ईमानदार लोग हैं उन्हें खाइन समझा जाएगा। तो फरमाया फिर क्या होगा, वयंते को फी हर रुवई बदा, तो उस वक्त फिर नाअहल और फासिक और फाजिर लोग रुवई बदा कौम की नुमाइंदगी करेंगे। सहाबाए कराम ने पूछा वकील अब अमर रुवई बदा या रसूल अल्लाह, रुवई बदा से मुराद क्या है? फरमाया रुवई बदा ये कौम की नुमाइंदगी करेंगे, अर रुवई बदा एक लफ्ज बोला, ये कौम के नुमाइंदा होंगे, अर रुवई बदा ये कौम के लीडर होंगे, अर रुवई बदा ये कौम के बिहाफ पर उमूर चलाएंगे बोलेंगे। सहाबाए कराम ने पूछा या रसूल अल्लाह हमें समझ नहीं आई, अर रुवई बदा कौन लोग? काला फरमाया अर रजुल ताफ फी अम्र अल आम्मा, वो शख्स जो नाअहल है, जो फासिक है, जो करप्ट है, बद किरदार है, मगर कौम के अहम मामलात उसके सपुर्द कर दिए गए, उन लोगों को अर रुवई बदा कहते हैं। ये रुवई बदा का जमाना आ गया, करप्ट लोगों को हुक्मरान बना दिया गया, करप्ट नाअहल फासिक फाजिर बद किरदार खाइन लोगों को अमानतें सौंप दी गईं। फिर एक और हदीस में आका ने फरमाया, पूछा गया कील अब अमर रुवई बेदा या रसूल अल्लाह, रुवई बेदा कौन है? फरमाए असफी हो या तकल्लम फी अमर अल आम्मा, वो शख्स जो लायक नहीं, जिसके पास ना इल्म है, ना फन, ना हुनर है, ना सलाहियत, ना काबिलियत, ना दानाई, ना अहल है, मगर उन्हें कौम का नुमाइंदा बना दिया गया। ये लफ्ज है हदीस पाक का, वो कौम का नुमाइंदा बन जाए ऐसे लोग, तो ऐसे लोगों को रुवई बेदा कहते हैं। फरमाया जब रुवई बेदा ना अहल लोग, अकल दयानत और काबिलियत और सलाहियत से महरूम लोग, उनके हाथ में कौम की बागडोर दे दी जाए, अवाम की नुमाइंदगी दे दी जाए, तो फरमाया इसको रुवई बेदा कहते हैं, वो कौम की बर्बादी का जमाना होगा। फिर पूछा गया अनस इब्ने मालिक की रिवायत, अर रुवई बेदा कौन है? फरमाया अल फुवई सिक यतकल्लमु फी अम्र अल आम्मा, अगर फासिक और फाजिर लोग, जानी शराबी लोग, बदकार लोग, करप्ट लोग, अगर आम्मतुन नास के नुमाइंदे बन जाएं और अवाम उन्हें अपना नुमाइंदा लीडर मुंतखब कर लें, तो ऐसे तबके को अर रुवई बेदा कहते हैं। फरमाया जब अर रुवई बेदा का जमाना आ जाए तो अल्लाह के अजाब का वो मुआशरा इंतजार करे। ईमान से बोलिए ये दौर अर रुवई बेदा का दौर है या नहीं, ईमान से कहिए। और आका अलैहिस्सलाम ने फिर ये भी फरमाया, ये मुसनद इमाम अहमद बिन हम्बल में हदीस थी, मुसनद अबू याला में हदीस थी, और इमाम हाकिम की रिवायत में हदीस थी, इब्ने माजा में थी, अबू याला की थी, और हदीस भी सही और इसनाद। फिर आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया याद करो इजाकान उमराउकुम खियारकुम, जब तुम्हारे लीडर नेक और साले लोग हों, वाग्नियाउकुम सुमाहाउकुम, और तुम्हारे खनी मालदार लोग सखी हों, गरीबों पर खर्च करें, वो उमूरुकुम शूरा बैनकुम, और तमाम मामले हकीकी मशवरे से तय हों, तो फरमाया फजहरुल अर्द खैरुम लकुम मिन बतनहा, फिर जमीन की पीठ पर जिंदा रहना अच्छा है। और अगर वो बदकिस्मती का दौर आ जाए, इजाकान उमराउकुम शिरारकुम वाग्नियाउकुम बुखलाउकुम, कि जब तुम्हारे अंदर जो बदतरीन किरदार के लोग, जालिम लोग, रस्सागीर बदमाश, वो तुम्हारे लीडर बन जाएं और मालदार लोग बखील हो जाएं, तो फिर वो लोग अच्छे जो कब्रों में चले गए,
زمین کی پیٹھ پر چلنے والوں سے قبروں میں سونے والے اچھے. امام ترمذی نے اس حدیث سے صحیح کو روایت کیا. آپ اندازہ کیجئے. پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, حضرت قاسم بن مخیمرہ روایت کرتے ہیں, آپ نے ارشاد فرمایا, اب خاص بات سمجھنے والی ہے, آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کا کام, لوگ جنہیں منتخب کر لیں, جنہیں حکومت اور اقتدار کی امانت دے دیں, جنہیں منصب پہ بٹھا دیں, ہمارا کیا لینا, ہمارا کیا کام, ہم نماز پڑھیں, روزے رکھیں, تسبیح کریں, تلاوت کریں, اللہ اللہ کریں. نہیں, میرے آقا نے اس تصور دین کو رد کر دیا. حدیث پاک میں آقا نے فرمایا, قال انما زمانکم سلطانکم فاذا صلح سلطانکم صلح زمانکم واذا فسد سلطانکم فسد زمانکم. فرمایا, لوگو, تمہارے زمانے کے حالات, اگر اپنے زمانے کے حالات کو اچھا یا برا دیکھنا چاہو تو وہ حکومت کے ذریعے ہوگا. جیسی حکومت ہوگی, جیسے تمہارے سلطان ہوں گے, حکمران ہوں گے, تمہارے زمانے کے وہی حالات ہوں گے. حکومت اور حکمران ہی تمہارا زمانہ ہے. اگر حکمران اچھے ہوں گے تو تمہارے دور کے حالات اچھے ہو جائیں گے. اگر حکمران بد کردار فاسد ہوں گے تو تمہارے زمانے اور دور کے حالات برباد ہو جائیں گے. اگر چاہو کہ حکومت اور اقتدار کرپٹ بد دیانت لوگوں کے ہاتھ میں رہے اور تمہارے گھروں کے اور معاشرے کے حالات سمر جائیں, میرے آقا نے فرمایا ایسا نہیں ہوگا. چونکہ اس کی مزید وضاحت آقا علیہ السلام نے کی, بڑی خاص بات, حضرت کعب الاحبار روایت کرتے ہیں, آپ نے فرمایا, ان لکل زمان ملکن یبعث اللہ علی قلوب اہل. ہر دور میں ایک حکومت ہوتی ہے, ہر دور کے حکمران ہوتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ انہیں اس دور کے لوگوں پر, معاشرے پر, سوسائٹی پر حکومت اور طاقت عطا کرتا ہے, غلبہ دیتا ہے. اب سن لیجئے, یہ بیداری شعور کی مہم, یہ ان فتنوں اور ان فتنوں کی تباہیوں کی آگاہی اور ان سے بچنے کی تدبیر, اس قوم کے ایک ایک فرد کو کیوں سنا رہا ہوں, سمجھا رہا ہوں. میرے آقا نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, فرمایا, حکمران ہوتے ہیں جو لوگوں پر قابض ہو جاتے ہیں, فَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ صَلَاحًا بَعَثَ فِيهِمْ مُصْلِحًا. اگر اللہ تعالی چاہے اس قوم کے ساتھ اچھائی کا ارادہ کرے, اس قوم کو بھلائی اور اصلاح کی طرف لے جانا چاہے, اللہ تعالیٰ اس قوم کو تباہی, بربادی, ہلاکت سے نکالنا چاہے, اس معاشرے میں, قوم میں خیر عطا کرنا چاہے, تو اللہ پاک نے فرمایا پھر ان کو مصلح عطا کر دیتا ہے, انہیں ریفارمر عطا کر دیتا ہے, اس قوم کو سیدھی راہ دکھانے والا عطا کر دیتا ہے, اس قوم کو ہدایت دینے والا عطا کر دیتا ہے, اس قوم کو اچھے برے کی تمیز سکھانے والا عطا کر دیتا ہے, اس قوم میں خیر اور شر کا فرق بتانے والا عطا کر دیتا ہے. بعث فیہم مصلحا, اللہ اس کے اندر اصلاح کرنے والا مبعوث کرتا ہے تاکہ وہ قوم کو سچ بتائے اور حکمرانوں کی پیدا کردہ خرابیوں, ہلاکتوں سے قوم کو بچائے. وَإِذَا أَرَادَ بِقَوْمٍ هَلَكَةً, اور اگر اللہ چاہے کہ یہ قوم ہلاک ہی ہو جائے, تباہ و برباد ہی ہو جائے, ڈوبتی ہے تو ڈوب جائے, تو پھر بَعَثَ فِيهِمْ مُطْرَفًا, پھر اللہ پاک ان کے اندر عیش پرست اور بد دیانت, ظلم کرنے والے لیڈر ہی رکھتا ہے, انہیں صحیح راہ دکھانے والا کوئی نہیں بھیجتا ان کے اندر. اور اس تحریک کو اللہ رب العزت نے اس دور فتن میں امت کو صحیح راستہ بتانے والی تحریک بنایا ہے, تاکہ لوگ اس دور کی تباہ کاریوں سے بچ سکیں اور راہ ہدایت کی طرف آ سکیں.
چونکہ آقا علیہ السلام نے فرمایا لا تقوم الساعت حتی یکون اسعد الناس بالدنیا لکا ابن لکا لکا ابن لکا. فرمایا اس وقت قیامت نہیں آئے گی کہ آخری زمانہ یہ ہوگا کہ اس شخص کو معاشرے میں عزت ملے گی جو خود بھی کرپٹ ہوگا, بددیانت ہوگا, اس کا باپ بھی کرپٹ تھا, یعنی نسل در نسل کرپٹ بددیانت اور بدماش لوگوں کے ہاتھ میں سوسائٹی کی عزت اور اقتدار منتقل ہوگا. نسل در نسل وہ قابض رہیں گے سوسائٹی میں, حکومت پر, اقتدار پر, شرافت پر, منصب پر. جب یہ ماحول ہو جائے تو سمجھو کہ قیامت کی تباہ کاریوں میں معاشرہ داخل ہو گیا. یکون اسعد الناس بالدنیا لکا ابن لکا, لکا بن لکا. اب لکا کہتے ہیں بدنام زمانہ, کرپٹ شخص کو, بدمعاش کو, بے ایمان شخص کو, لوٹ مار کرنے والے کو, عربی میں لکا. فرمایا کہ نسل در نسل کی عادت منتقل ہوگی, باپ بھی کرپٹ تھا, بوڑھا ہوئے گا پھر اس کا بیٹا اسی سیٹ پر آ جائے گا کرپٹ, وہ مرے گا پھر اس کا بیٹا آ جائے گا. یعنی خاندانوں میں جو کرپٹ خاندان ہوں گے, بے کردار خاندان ہوں گے, ظالم رساگیر بدماش ہوں گے, ان میں نسل در نسل سوسائٹی کی قیادت منتقل ہوگی. بولیے, فرمایا یہ قیامت کے فتنوں میں سے فتنہ ہوگا. اور امام بخاری نے, تاریخ کبیر نے الفاظ کا اضافہ کیا حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے, فرمایا ثم یسیر الی النار, اور اگر یہی نظام رہا تو پھر وہ زمانہ دوزخ کی آگ کی طرف بڑھ جائے گا, وہ معاشرہ دوزخ کی آگ کی طرف چلا جائے گا. میرے آقا نے فرمایا, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں, لا تذهب الدنیا حتی تصیر للوکا ابن لوکا, کہ اس وقت تک دنیا ختم نہیں ہوگی جب تک یہ دنیا, یہ مال, یہ دولت, یہ عزت, یہ شرافت, یہ اقتدار لکا ابن لکا کے ہاتھ میں, یعنی نسل در نسل جو بدمعاش اور کرپٹ لوگ ہیں ان کے ہاں منتقل ہونے نہ لگ جائے. وہ پروسیس لوگوں آ چکا ہے, آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ کسی شریف, نہ کوئی شریف بیٹا پہلے حکمران ہوتا تھا شریف, نہ اس کا بیٹا بنا, نہ اس کا بیٹا بنے گا, نہ اس کا بیٹا بنے گا. جن میں شرافت ہے, امانت ہے, دیانت ہے, ان سے سوسائٹی کی طاقت ان کے ہاتھ سے نکل گئی, ان نسلوں میں طاقت, شرافت, اقتدار منتقل ہو رہا ہے اور دنیا اور اس کی عزت منتقل ہو رہی ہے. نسل در نسل جو بدمعاش ہیں, غاصب ہیں, جاگیردار ہیں, رساگیر ہیں, غنڈے ہیں, جن سے دنیا ڈرتی ہے اور غریب تھر تھر کانپتے ہیں, اس پروسیس کو آقا علیہ السلام نے فرمایا لکا ابن لکا, کہ بدنام کا بیٹا بدنام, بدماش کا بیٹا بدماش, غنڈے کا بیٹا غنڈا, اس ترتیب سے اقتدار اور امانت اور عزت ان کے ہاں چلے گی. دین پر عمل کرنے والا اس کو عزت نہیں ملے گی, لکا کو عزت ملے گی, علم والے کو عزت نہیں ملے گی. لکا ہو, غنڈا ہونا چاہیے بھلے جاہل ہو, بدماش ہونا چاہیے بھلے جاہل ہو. آقا نے فرمایا وہ دور آ جائے گا کہ جہاں پروسیس اس طرح کا سوسائٹی میں رواج پذیر ہوگا. اسی طرح عمر ابن الخطاب, سیدنا فاروق اعظم بھی روایت کرتے ہیں آقا علیہ السلام سے, فرمایا لا تذهب الدنیا حتی یملکها لکا ابن لکا, وہی لفظ. فرمایا وہ دور آئے گا کہ دنیا کی ملکیت, دنیا کی اونرشپ, ملکیت لکا ابن لکا, بدماش کے بیٹے بدماش اور نسل در نسل بدماشوں کے ہاتھ منتقل ہو جائے گی. شرفا کا کوئی حصہ دنیا کی عزت و شرافت اور اقتدار میں نہیں رہے گا. اور آقا علیہ السلام نے پھر فرمایا, حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص روایت کرتے ہیں, امام ابو داود اور نسائی نے روایت کیا حدیث صحیح, فرماتے ہیں کہ ہم صحابہ کرام آقا علیہ السلام کے ارد گرد بیٹھے تھے حلقہ بنا کر, کہ آقا علیہ السلام نے فتنوں کا ذکر فرمایا. غور سے سنیے, میری گفتگو کا بالکل آخری حصہ ہے, بڑی غور سے
آقا علیہ السلام نے فتنوں کے دور کا ذکر کیا کہ ایسے ایسے فتنے آئیں گے. تو ہم نے پوچھا یا رسول اللہ وہ فتنے کیا ہوں گے؟ آقا علیہ السلام نے پہچان بیان کی کہ فتنوں کا دور یہ ہوگا. فقال اذا رأيتم الناس قد مرجت عهودهم وخفت اماناتهم وكانوا هكذا شبك بين اصابعه, اس طرح انگلیوں میں انگلیاں ڈال لیں, انگلیوں میں اس طرح انگلیاں پھنسا لیں. فرمایا فتنوں کا دور وہ ہوگا کہ جو لوگوں کے لیڈر ہوں گے, حکمران ہوں گے, نمائندے ہوں گے, جن کو امانتیں دی جائیں گی, وہ وعدے کریں گے پھر وعدہ خلافی کریں گے. انہیں امانت دی جائے گی, وہ امانت کو ہلکا سمجھ کے کھا جائیں گے, کرپشن کریں گے, اور سارے کرپشن کرنے والے ٹولے اور جماعتیں اور گروہ شبا کا بینا صحابی ان انگلیوں کی طرح آپس میں جڑ جائیں گے. یہ ہو گیا یا نہیں؟ کرپشن پہ دھڑے جڑ جائیں گے, جماعتیں جڑ جائیں گی, گروہ جڑ جائیں گے سارے. ان کا ایجنڈا ایک ہو جائے گا, لوٹ مار. ان کا ایجنڈا ایک ہو جائے گا, خیانت و کرپشن. آقا نے انگلیوں میں انگلیاں ڈال کے فرمایا یہ وعدے توڑنے والے اور قوم کی امانتیں کھانے والے اس طرح جائے انگلیاں جیسے میں انگلیوں میں انگلیاں ڈال رہا ہوں ایسے جڑ جائیں گے, ایک ہو جائیں گے. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا یا رسول اللہ جب یہ زمانہ آ جائے تو ہم کیا کریں, پھر ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ آقا نے فرمایا خذ بما تعرف ودع ما تنکر وعلیک بامر خاصۃ نفسک ودع عنک امر العامہ. فرمایا جب ایسا دور آ جائے تو جو حق ہے, نیکی ہے, اس کا ساتھ دو, اور جو بدی اور برائی ہے اس کو دفع کر دو. اور آقا علیہ السلام نے فرمایا پھر اپنی جان کو دوزخ سے بچانے کے لیے خصوصی فکر کرو, اور اس کی پرواہ نہ کرو کہ عامت الناس کی اکثریت کیا رائے دیتی ہے. زیادہ تر لوگوں نے ووٹ کس کو دیے ہیں؟ آقا نے فرمایا ودع امر العامہ ودع عنک امر العامہ وفی روایت وقال وایاک وعوامہم. میں حدیث پاک بیان کر رہا ہوں, عوام کا نام لیا میرے آقا نے. وایاک وعوامہم, ایسا دور آ جائے تو مت دیکھو کہ عوام نے کس کو چنا ہے, عوام کی اکثریت نے ووٹ کس کو دیے ہیں. عواموں کو, عوام بیچاروں کو تو شعور ہی نہیں ہے, یا لالچ میں ہیں یا ڈر میں ہیں, نہ انہیں علم نہ شعور نہ آگاہی نہ بصیرت. فرمایا وَإِيَّاكَ وَعَوَامَّهُمْ وَفِي رِوَایَةٍ قَالَ وَإِيَّاكَ وَالْعَامَّةِ. اس وقت یہ نہ دیکھو کہ عامت الناس نے کثرت کے ساتھ کنہیں نمائندہ بنایا, کن کو ووٹ دیے, کن کو چنا, کن پارٹیوں کے پیچھے گئے. فرمایا نہیں, وہ بہک گئے. عوام کی رائے کی پیروی نہ کرو, دوزخ کی آگ سے بچنے کی فکر کرو, دوزخ کی آگ سے بچنے کی فکر کرو. عوام کی رائے کی تقلید نہ کرو. لوگوں, آقا علیہ السلام کی امت میں مصطفی اور نبوی معیار پر قیادت کا کام یہ نہیں ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ لوگوں کی کثرت کدھر جا رہی ہے, وہ لوگوں کے پیچھے نہ چلے, وہ مصطفیٰ کے حکم کے پیچھے چلے. لوگ ادھر جائیں یا ادھر جائیں, اس کا فرض ہے وہ کوہ گلا بن کے حق کے لیے ڈٹا رہے اور لوگوں کو سیدھی راہ بتاتا رہے. حاضرین محترم, جب ایسا دور آ جائے, آپ نے آج رات ان فتنوں کا ذکر سنا اور فتنوں کے حالات کو سنا, ان کی علامات کو سنا, سوچئے اور بتائیے کہ کوئی ایک شے بھی ایسی ہے جو آقا علیہ السلام نے فرمائی اور آج من و ان آپ کی آنکھوں کے سامنے نہیں. بولیے. اب اس سے بچاؤ کے دو راستے,
या एक रास्ते को चुनना होगा, बचाओ के दो रास्ते, दोनों आका अलैहि सलाम ने बताए, एक हल्का है अदना रास्ता, एक आला रास्ता। फितनों के दौर में बचने और बचाने की, उम्मत को बचाने की आका अलैहि सलाम ने दो तदबीरें बताई अपनी जान को, एक अदना तदबीर है और एक आला तदबीर है, उसका जिक्र इंशाअल्लाह कल से ऑनवर्ड होगा। ये फैसला हमको करना है कि दो तदबीरें जो आका अलैहि सलाम ने बताई उनमें से किसको अपनाया जाए और किस तदबीर को अपनाने में उम्मत की खैर है। उसका इशारा दे रहा हूं, एक अदना तदबीर बताई आका अलैहि सलाम ने कि जब ऐसा दौर आ जाए तो उसी शख्स का ईमान बचेगा जो दुनिया को, मुआशरे को और घर बार को छोड़कर जंगलों में चला जाए, गारों में छुप जाए और पहाड़ों की चोटियों में जाके अल्लाह की इबादत करे, उसी का दीन बचेगा। ये एक तदबीर है। और एक तदबीर ये है कि हक का आलम उठाकर अमर बिल मारूफ और नहि अनिल मुनकर का फरीजा अदा करते हुए हर शर के खिलाफ डट जाए, डट जाए। ये दो रास्ते आका अलैहि सलाम ने बताए इंशाअल्लाह ताला। तो आका अलैहि सलाम की जुबान अकदस और आप ही की तालीमात की रोशनी में ये जिक्र आगे जारी रहेगा। आज का बयान इन फितनों के की शरह पर मुश्तमिल था। अल्लाह रब्बुल इज्जत तौफीक दे कि हम इसको समझें, इनका शऊर नसीब हो और फिर इनसे बचने की सही नबवी तदबीर पर अमल पैरा हो सके। वमा अलैना इल्लल बलाग।